بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں حم والکتاب المبین انا جعلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون وانه فی ام الکتاب لدینا لعلی حکیم افنضرب عنکم الذکر صفحا ان کنتم قوما مسرفین وَكَمْ أَرْسَلْنَا مِن نَّبِيٍّ فِي الْأَوَّلِينَ وَمَا يَأْتِيهِم مِّن نَّبِيٍّ إِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ فَأَهْلَكْنَا أَشَدَّ مِنْهُمْ بَطْشًا وَمَضَى مَثَلُ الْأَوَّلِينَ حَامِيم قسم ہے اس واضح کتاب کی ہم نے عربی زبان کا قرآن نازل فرمایا ہے کہ تم سمجھ لو یقیناً یہ لوح محفوظ میں ہے اور ہماری نزدیک بلند مرتبہ حکمت والی ہے کیا ہم اس نصیحت کو تم سے اس بنا پر ہٹا لیں کہ تم حد سے گزر جانے والے لوگ ہو اور ہم نے اگلے لوگوں میں بھی بہت سے نبی بھیجے جو نبی ان کے پاس آیا انہوں نے اسے ہنسی مذاق میں اڑایا بس ہم نے ان کے زیادہ زور آوروں کو تباہ کر ڈالا اور اگلوں کی حقیقت گزر چکی ہے۔ سامعین روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ قرآن کی نورانیت اور عظمت، قرآن کی قسم کھائی جو واضح ہے، جس کے معنی روشن ہیں، جس کے الفاظ نورانی ہیں، جو سب سے زیادہ فصیح و بلیغ عربی زبان میں نازل ہوا ہے، یہ اس لیے کہ لوگ سوچیں سمجھیں اور واضح و پند نصیحت و عبرت حاصل کریں۔ ہم نے اس قرآن کو عربی زبان میں نازل فرمایا ہے، جیسے اور جگہ ہے عربی واضح زبان میں اسے نازل فرمایا ہے۔ اس کی شرافت و مرتبہ جو عالم بالا یعنی اللہ تعالیٰ کے ہاں ہے، اسے بیان فرماتے ہیں کہ زمین والے اس کی منزلت و توقیر معلوم کر لیں۔ فرمایا کہ لوح محفوظ میں لکھا ہوا ہے، لدینا سے مراد ہمارے پاس، لعلیون سے مراد مرتبے والے، عزت و شرافت اور فضیلت والے ہیں، حکیم سے مراد محکم مضبوط جو باطل کے ملنے اور ناحق سے خلط ملط ہو جانے سے پاک ہے۔ اور آیت میں ہے اس پاک کلام کی بزرگی کا بیان ان الفاظ میں ہے، یعنی سورہ واقعہ کی آیت نمبر 77، انہ لقرآن کریم، یعنی بے شک یہ قرآن بزرگی والا ہے اور باعزت ہے۔ اور سورہ عبد کی آیت نمبر 11 میں فرمایا، کلا انہا تذکرہ، یعنی یہ قرآن کریم لوح محفوظ میں درج ہے، اسے بجز پاک فرشتوں کے اور کوئی ہاتھ لگا نہیں پاتا، یہ رب العالمین کی طرف سے اترا ہوا ہے اور بے شک یہ ایک نصیحت ہے۔ اور فرمایا قرآن نصیحت کی چیز ہے، جس کا دل چاہے اسے قبول کرے۔ وہ ایسے صحیفوں میں ہیں جو معزز ہیں، بلند مرتبہ ہیں اور مقدس ہیں، جو ایسے لکھنے والوں کے ہاتھوں میں ہیں جو ذی عزت اور پاک ہیں۔ ان دونوں آیتوں سے علماء نے استنباط کیا ہے کہ بے وضو قرآن کو ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے، جیسے کہ ایک حدیث میں بھی آیا ہے، بشرط یہ کہ وہ صحیح ثابت ہو جائے۔ یہ روایت موطا مالک میں ہے اور اس کی اسناد حسن ہے، اس لیے کہ عالم بالا میں فرشتے اس کتاب کی عزت و تعظیم کرتے ہیں جس میں یہ قرآن لکھا ہوا ہے۔ بس اس عالم میں ہمیں بطور اولا اس کی بہت زیادہ تعظیم و تکریم کرنی چاہیے، کیونکہ یہ زمین والوں کی طرف ہی بھیجا گیا ہے اور اس کا خطاب انہی سے ہے، تو انہیں اس کی بہت زیادہ تعظیم اور ادب کرنا چاہیے اور ساتھ ہی اس کے احکام کو تسلیم کر کے ان پر عامل بن جانا چاہیے، کیونکہ رب تعالیٰ کا فرمان ہے کہ یہ ہمارے ہاں ام الکتاب میں ہے اور بلند پایا اور باحکمت ہے۔ اس کے بعد کی آیت کے ایک معنی تو یہ کیے گئے ہیں کہ کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ باوجود اطاعت گزاری اور فرما برداری نہ کرنے کے ہم تم کو چھوڑ دیں گے اور تمہیں عذاب نہ کریں گے۔ دوسرے معنی یہ ہے کہ اس امت کے اگلوں نے جب اس قرآن کو جھٹلایا، اسی وقت اگر یہ اٹھا لیا جاتا تو تمام دنیا ہلاک کر دی جاتی، لیکن اللہ تعالیٰ کی وسیع رحمت نے پسند نہ فرمایا اور برابر 20 سال سے زیادہ تک یہ قرآن اترتا رہا۔ اس قول کا مطلب یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی لطف و رحمت ہے کہ وہ نہ ماننے والوں کے انکار اور بدباقی لوگوں کی شرارت کی وجہ سے انہیں نصیحت و معزت کرنی نہیں چھوڑتے، تاکہ جو ان میں نیکی والے ہیں وہ درست ہو جائیں اور جو درست نہیں ہوتے ان پر حجت تمام ہو جائے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی اکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ آپ اپنی قوم کی تکذیب پر نہ گھبرائیں، صبر و سہار کیجیے۔ ان سے پہلے کی جو قومیں تھیں، ان کے پاس ہم نے اپنے رسول و نبی بھیجے تھے اور سب نے ہی اپنے اپنے نبیوں سے تمسخر اور مزاح کیا، پھر ہم نے انہیں ہلاک کر دیا۔ وہ رسول اللہ کے زمانے کے لوگوں سے زیادہ زور آور، باہمت
اور دراز دست تھے، جیسے اور آیت میں ہے، کیا انہوں نے زمین میں چل پھر کر نہیں دیکھا کہ ان سے اگلے لوگوں کا کیا انجام ہوا جو ان سے تعداد میں اور قوت میں بہت زیادہ بڑے ہوئے تھے؟ اور بھی آیتیں اس مضمون کی بہت سی ہیں۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، اگلوں کی مثالیں گزر چکی یعنی عادتیں، سزائیں، عبرتیں، جیسے اس سورے کے آخر میں فرمایا ہے کہ ہم نے انہیں گزرے ہوئے اور بعد والوں کے لیے عبرتیں بنا دیے، اور جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ مؤمن کی آیت نمبر 85 میں فرمایا، سنت اللہ التی، یعنی اللہ تعالیٰ کا طریقہ جو اپنے بندوں میں پہلے سے چلا آیا ہے، اور اے نبی آپ اللہ کے طریقے کو بدلتا ہوا نہ پائیں گے۔ وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ مَهْدًا وَجَعَلَ لَكُمْ فِيهَا سُبُلًا لَّعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ وَالَّذِي نَزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ فَأَنشَرْنَا بِهِ بَلْدَةً مَّيْتًا كَذَلِكَ تُخْرَجُونَ والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون۔ اور اگر اے نبی آپ ان سے دریافت کریں کہ آسمانوں اور زمین کو کس نے پیدا کیا، تو یقیناً ان کا یہی جواب ہوگا کہ انہیں غالب اور علم والے اللہ تعالیٰ نے ہی پیدا کیا ہے، وہی ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو فرش اور بچھونا بنایا اور اس نے تمہارے لیے راستے کر دیے تاکہ تم راہ پا لیا کرو۔ اللہ ہی نے آسمان سے ایک انداز کے مطابق پانی نازل فرمایا، اللہ نے مردہ شہر کو زندہ کر دیا، اسی طرح تم نکالے جاؤ گے۔ جس نے تمام چیزوں کے جوڑے بنائے اور تمہارے لیے کشتیاں بنائی اور تمہاری سواری کے لیے چوپائے جانور پیدا کیے تاکہ تم ان کی پیٹھ پر جم کر سوار ہوا کرو، پھر اپنے رب تعالیٰ کی نعمت کو یاد کرو جب ٹھیک ٹھاک بیٹھ جاؤ اور کہو پاک ذات ہے اس اللہ کی جس نے اسے ہمارے بس میں کر دیا، باوجود یہ کہ ہمیں اسے قابو کرنے کی طاقت نہ تھی، اور بال یقین ہم اپنے رب تعالیٰ کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ خالق حقیقی معبود اکتا اللہ تعالیٰ ہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ ان مشرکین سے دریافت کریں تو یہ اس بات کا اقرار کریں گے کہ زمین و آسمان کے خالق اللہ تعالیٰ ہی ہیں، پھر بھی اللہ کی وحدانیت کو جانتے اور مانتے اللہ کی عبادت میں دوسروں کو شریک ٹھہرا رہے ہیں۔ جس نے زمین کو فرش اور قرارگاہ ٹھہری ہوئی اور ثابت و مضبوط بنائی، جس پر تم چلو پھرو، رہو سہو، اٹھو بیٹھو، سو جاگو، حالانکہ یہ زمین خود پانی پر ہے لیکن مضبوط پہاڑوں کے ساتھ اسے ہلنے جلنے سے روک دیا گیا ہے، اور اس نے راستے بنا دیے ہیں تاکہ تم ایک شہر سے دوسرے شہر کو، ایک ملک سے دوسرے ملک کو پہنچ سکو۔ اللہ ہی نے آسمان سے ایسے انداز سے بارش برسائی جو کفایت ہو جائے، کھیتیاں اور باغات سرسبز رہیں، پھلیں پھولیں اور پانی تمہاری اور تمہارے جانوروں کے پینے میں بھی آئے، پھر اس بارش میں سے مردہ زمین زندہ کر دی، خشکی تری سے تبدیل ہو گئی، جنگل لہلہا اٹھے، پھل پھول اگنے لگے اور طرح طرح کے خوشگوار میوے پیدا ہو گئے، پھر اسے دلیل بنائی مردہ انسانوں کے جی اٹھنے کی اور فرمایا اسی طرح اے انسانوں تم قبروں سے نکالے جاؤ گے۔ اللہ نے ہر قسم کے جوڑے پیدا کیے، کھیتیاں، پھل پھول، ترکاریاں اور میوے وغیرہ، طرح طرح کی چیزیں اللہ نے پیدا کر دی، مختلف قسم کے حیوانات تمہارے نفع کے لیے پیدا کیے، کشتیاں سمندروں کے سفر کو، چوپائے جانور خشکی کے سفر کو مہیا کر دیے، ان میں سے بہت سے جانوروں کے گوشت تم کھاتے ہو، بہت سے تمہیں دودھ دیتے ہیں، بہت سے تمہاری سواریوں میں کام آتے ہیں، تمہاری بوجھ ڈھوتے ہیں، تم ان پر سواریاں لیتے ہو اور خوب مزے سے ان پر سوار ہوتے ہو۔ اب تمہیں چاہیے کہ جم کر بیٹھ جانے کے بعد اپنے رب تعالیٰ کی نعمت یاد کرو کہ اللہ نے کیسے کیسے طاقتور وجود تمہارے قابو میں کر دیے، اور یوں کہو کہ وہ اللہ تعالیٰ پاک ذات والے ہیں جنہوں نے اسے ہمارے قابو میں کر دیا، اور اگر وہ اسے ہمارے مطیع نہ کرتے تو ہم اس قابل نہ تھے، نہ ہم میں اتنی طاقت تھی، اور ہم اپنی موت کے بعد اللہ ہی کی طرف جانے والے ہیں۔ اس آمد و رفت سے اور اس مختصر سفر سے سفر آخرت یاد کرو،
جیسے کہ دنیا کے توشے کا ذکر کر کے اللہ تعالیٰ نے آخرت کے توشے کی جانب توجہ دلائی اور فرمایا توشہ لے لیا کرو لیکن بہترین توشہ آخرت کا توشہ ہے، اور دنیاوی لباس کے ذکر کے موقع پر اخروی لباس کی طرف متوجہ کیا اور فرمایا لباس تقویٰ افضل و بہتر ہے۔ سوار ہونے کی دعائیں، سواری پر سوار ہونے کے وقت کی دعاؤں کی حدیثیں سنن ابی داؤد نے، سنن ترمذی اور مسلم احمد میں ہیں کہ علی بن ربیعہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں علی رضی اللہ عنہ جب اپنی سواری پر سوار ہونے لگے تو رکاب میں پیر رکھتے ہی فرمایا بسم اللہ، جب جم کر بیٹھ گئے تو فرمایا الحمدللہ سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون، یعنی تعریف اور شکر اس اللہ کے لیے ہے جو پاک ہے جنہوں نے ہمارے لیے اس سواری کو ہمارے زیر فرمان کر دیا اور ہم خود ایسے نہ تھے کہ اسے اپنے قابو میں کر سکتے اور ہم سب اپنے رب ہی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ پھر تین مرتبہ الحمدللہ کہا اور تین مرتبہ اللہ اکبر کہا، پھر فرمایا سبحانك لا الہ الا انت قد ظلمت نفسی فاغفر لی، پھر حق کیے، یعنی پاک ہے آپ اے اللہ، آپ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، بے شک میں نے ہی اپنے نفس پر ظلم کیا ہے، پس آپ مجھے بخش دیجئے۔ علی بن ربیعہ نے کہا میں نے پوچھا امیر المؤمنین آپ ہنسے کیوں؟ فرمایا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی سوال کیا، رسول اللہ نے جواب دیا کہ جب بندے کے منہ سے اللہ تعالیٰ سنتے ہیں کہ وہ کہتا ہے رب اغفر لی کہ اے میرے رب مجھے بخش دیجئے، تو اللہ تعالیٰ بہت ہی خوش ہوتے ہیں اور فرماتے ہیں میرا بندہ جانتا ہے کہ میرے سوا کوئی گناہوں کو بخش نہیں سکتا۔ یہ حدیث سنن ابی داؤد، ترمذی، نسائی اور مسند احمد میں بھی ہے۔ صحیح مسلم نے سنن ابی داؤد اور صحیح ابن حبان میں ہے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی اپنی سواری پر سوار ہوتے تین مرتبہ تکبیر کہہ کر یعنی اللہ اکبر ان دونوں آیات قرآنی کی تلاوت کرتے، پھر یہ دعا مانگتے اللهم انی اسألک فی سفری هذا البر والتقوی، کہ اے اللہ میں آپ سے میرے اس سفر میں نیکی کا اور تقوی کا سوال کرتا ہوں، ومن العمل ما ترضى، اور ان اعمال کا جن سے آپ خوش ہو جائیں، اللهم هون علینا السفر، اے اللہ ہم پر ہمارے سفر کو آسان کر دیجئے، واطوی لنا البعد، اور ہمارے لیے سفر کی دوری کو لپیٹ لیجئے، اللهم انت الصاحب في السفر، اے اللہ آپ ہی اس سفر میں میرے ساتھی ہیں، والخلیفة في الاهل، اور اہل و عیال میں میرے نگہبان ہیں اور میرے اہل و عیال کے بھی، اللهم اصحبنا في سفرنا، اے اللہ ہمارے سفر میں ہمارے ساتھ ہو جائیے، واخلفنا في اهلنا، اور ہمارے گھروں میں ہماری جانشینی فرمائیے۔ اور جب سفر سے رسول اللہ واپس گھر کی طرف لوٹتے تو فرماتے آئبونا تائبونا ان شاء اللہ عابدونا لربنا حامدون، یعنی واپس لوٹنے والے، توبہ کرنے والے، انشاءاللہ عبادتیں کرنے والے اور اپنے رب کی تعریفیں کرنے والے۔ مسند احمد میں ہے ابو لہب خزاعی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ صدقے کے اونٹوں میں سے ایک اونٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری سواری کے لیے ہمیں عطا فرمایا کہ ہم اس پر سوار ہو کر حج کو جائیں، ہم نے کہا اے اللہ کے رسول ہم نہیں دیکھتے کہ آپ ہمیں اس پر سوار کرائیں، رسول اللہ نے فرمایا ہر اونٹ کی کوہان میں شیطان ہوتا ہے، تم جب اس پر سوار ہو تو جس طرح میں تمہیں حکم دیتا ہوں اللہ تعالیٰ کا نام یاد کرو، پھر اسے اپنے لیے خادم بنا لو، یاد رکھو اللہ تعالیٰ ہی سوار کراتے ہیں۔ ابو لہب کا نام محمد ابن اسود ابن خلف ہے رضی اللہ عنہ۔ مسلم کی ایک اور حدیث میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہر اونٹ کی پیٹھ پر شیطان ہے، تو تم جب اس پر سواری کرو تو اللہ کا نام لیا کرو، پھر اپنی حاجتوں میں کمی نہ کرو۔ وَجَعَلُوا لَهُ مِنْ عِبَادِهِ جُزْءًا إِنَّ الْإِنسَانَ لَكَفُورٌ مُبِينٌ أَمِ اتَّخَذَ مِمَّا يَخْلُقُ بَنَاتٍ وَأَصْفَاكُمْ بِالْبَنِينَ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ مَثَلًا ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ أَوَمَن يُنَشَّأُ فِي الْحِلْيَةِ وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينٍ وَجَعَلُوا الْمَلَائِكَةَ الَّذِينَ هُمْ عِبَادُ الرَّحْمَنِ إِنَاثًا أَشَهِدُوا خَلْقَهُمْ سَتُكْتَبُ شَهَادَتُهُمْ وَيُسْأَلُونَ
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون. ان کافروں نے اللہ تعالیٰ کے بعض غلاموں کو اللہ کا جز ٹھہرا دیا، یقیناً انسان کھلم کھلا ناشکرا ہے، کیا اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوق میں سے بیٹیاں تو خود رکھ لیں اور تمہیں بیٹوں سے برگزیدہ کیا؟ ان میں سے کسی کو جب اس چیز کی خبر دی جائے جس کی مثال اس نے اللہ رحمان کے لیے بیان کی ہے تو اس کا چہرہ سیاہ پڑ جاتا ہے اور غمگین ہو جاتا ہے، کیا اللہ کی اولاد لڑکیاں ہیں جو زیورات کی نمائش میں پلیں اور جھگڑے میں ظاہر نہ ہو سکیں؟ انہوں نے اللہ رحمان کی عبادت گزار فرشتوں کو عورتیں قرار دے دیا، کیا یہ فرشتوں کی پیدائش کے موقع پر موجود تھے؟ ان کی یہ گواہی لکھ لی جائے گی اور ان سے اس چیز کی بات پوچھ کی جائے گی، کہتے ہیں اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو ہم ان کی عبادت نہ کرتے، انہیں اس کی کچھ خبر نہیں، یہ تو صرف اٹکل بچو جھوٹ باتیں کہتے ہیں. سامعین ولایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. مشرکوں کی خود ساختہ تفصیل. اللہ تعالیٰ مشرکوں کی اس افتراء اور کذب کا بیان فرماتے ہیں جو انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ذمے باندھ رکھا ہے، جس کا ذکر سورہ انعام کی آیت نمبر 136 وجعلوا للہ میں ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے جو کھیتی اور مویشی پیدا کیے ہیں، ان مشرکین نے ان میں سے کچھ حصے تو اللہ تعالیٰ کے مقرر کیے اور اپنے طور پر کہہ دیا کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کا ہے اور یہ ہمارے معبودوں کا. اب جو ان کے معبودوں کے نام کا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف نہیں پہنچتا، اور جو چیز اللہ تعالیٰ کی ہوتی ہے وہ ان کے معبودوں کو پہنچ جاتی ہے. کیسی بری ان کی یہ تجویز ہے. اسی طرح مشرکین نے لڑکے لڑکیوں کی تقسیم کر کے لڑکیاں تو اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت کی جو ان کے خیال میں ذلیل و خوار تھیں، اور لڑکے خود اپنے لیے پسند کیے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ نجم کی آیت نمبر 21 اور 22 میں فرمایا اَلَكُمُ الذَّكَرُ وَلَهُ الْأُنثَى تِلْكَ إِذًا قِسْمَةٌ ضِيزَى، کہ اے مشرکو کیا تمہارے لیے تو بیٹے ہوں اور اللہ تعالیٰ کے لیے بیٹیاں، یہ تو بڑی بے ڈھنگی تقسیم ہے. بس یہاں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان مشرکین نے اللہ تعالیٰ کے بندوں کو اللہ تعالیٰ کا جز اور حصہ قرار دے لیا ہے. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ ان کی اس بدتمیزی کو دیکھو کہ جب یہ لڑکیوں کو خود اپنے لیے ناپسند کرتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ کے لیے کیسے پسند کرتے ہیں. ان کی یہ حالت ہے کہ جب ان میں سے کسی کو یہ خبر پہنچتی ہے کہ تیرے ہاں لڑکی ہوئی تو منہ بسور لیتا ہے، گویا ایک شرمناک اندوہناک خبر سن لی، کسی سے ذکر تک نہیں کرتا، اندر ہی اندر گھٹتا رہتا ہے، ذرا سا منہ نکل آتا ہے لیکن پھر اپنی حماقت کا مظاہرہ کرنے بیٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی لڑکیاں ہیں. یہ خوب مزے کی بات ہے کہ خود جس چیز سے گھبرائیں اللہ تعالیٰ کے لیے وہ ثابت کریں. عورت کی فطری کمزوریاں. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں عورتیں جو ناقص سمجھی جاتی ہیں، جن کے نقصانات کی تلافی زیورات اور آرائش سے کی جاتی ہے، اور بچپن سے مرتے دم تک وہ بناؤ سنگار کی محتاج سمجھی جاتی ہے، پھر بحث مباحثے اور لڑائی جھگڑے کے وقت اس کی زبان نہیں چلتی، دلیل نہیں دے سکتی، عاجز رہ جاتی ہے، مغلوب ہو جاتی ہے، ایسی چیز کو اللہ تعالی علی اور عظیم کی طرف منسوب کرتے ہیں جو ظاہری اور باطنی نقصان اپنے اندر رکھتی ہے، جس کے ظاہری نقصان کو زینت اور زیورات سے دور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، جیسے کہ بعض عرب شاعروں کے اشعار ہیں وَمَا الْحُلِيُّ إِلَّا زِينَةً مِنْ نَقِيفَةٍ يُتَمَّمُ مِنْ حُسْنٍ إِذَا الْحُسْنُ قَصَّرَا وَأَمَّا إِذَا كَانَ الْجَمَالُ مُوَفَّرًا كَحُسْنِكَ لَمْ يُحْتَجْ إِلَىٰ أَنْ يُزَوَّرَا، یعنی زیورات کمی حسن کو پورا کرنے کے لیے ہوتے ہیں، بھرپور حسن و جمال کو زیورات کی کیا ضرورت، اور باطنی نقصانات بھی عورت اپنے اندر رکھتی ہے، جیسے بدلہ نہ لے سکنا نہ زبان سے نہ ہمت سے. اس مضمون کو بھی عربوں نے ادا کیا ہے کہ یہ صرف رونے دھونے سے ہی مدد کر سکتی ہے اور چوری چھپے کوئی بھلائی کر سکتی ہے. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے فرشتوں کو عورتیں سمجھ رکھا ہے، ان سے پوچھئے کہ کیا جب وہ پیدا ہوئے تو تم اے مشرکو وہاں موجود تھے؟ تم یہ نہ سمجھو کہ ہم تمہاری ان باتوں سے بے خبر ہیں، سب ہمارے پاس لکھی ہوئی ہیں، اور قیامت کے دن تم سے ان کا سوال بھی ہوگا، جس سے تمہیں ڈرنا چاہیے اور ہوشیار رہنا چاہیے. پھر ان کی مزید حماقت بیان فرماتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ ہم نے فرشتوں کو عورتیں سمجھا، پھر ان کی مورتیاں بنائی اور پھر انہیں پوج رہے ہیں، اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو ہم نے ان میں حائل ہو جاتے اور ہم انہیں نہ پوج سکتے، پس جبکہ ہم انہیں پوج رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ ہم میں اور ان میں حائل نہیں ہوتے، تو ظاہر ہے کہ ہماری یہ پوجا غلطی نہیں بلکہ صحیح ہے.
پس پہلی خطا تو ان کی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے اولاد ثابت کی، دوسری خطا یہ ہے کہ فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کی لڑکیاں قرار دی، تیسری خطا یہ ہے کہ انہی کی پوجا پاٹ شروع کر دی جس پر کوئی دلیل و حجت نہیں، صرف اپنے بڑوں اور اگلوں اور باپ دادوں کی اندھی اور کولی تقلید ہے، چوتھی خطا یہ ہے کہ اسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے مقرر مانا اور اس سے یہ نتیجہ نکالا کہ اگر اللہ تعالیٰ اس سے ناخوشی ہوتے تو ہمیں اتنی طاقت ہی نہ دیتے کہ ہم ان فرشتوں کی پرستش کریں، اور یہ مشرکین کی کھلی جہالت و غباوت ہے، اللہ تعالیٰ اس سے سراسر ناخوش ہے۔ ایک ایک پیغمبر اس کی تردید کرتے رہے، ایک ایک کتاب اس کی برائی بیان کرتی رہی، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ نحل کی آیت نمبر 36 میں فرمایا، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، یعنی ہر امت میں ہم نے رسول بھیجا کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور اللہ کے سوا دوسرے کی عبادت سے بچو، پھر بعض تو ایسے نکلے جنہیں اللہ تعالیٰ نے ہدایت کی اور بعض ایسے بھی نکلے جن پر گمراہی کی بات ثابت ہو چکی، تم زمین میں چل پھر کر دیکھو کہ جھٹلانے والوں کا کیسا برا حشر ہوا۔ اور زخرف کی آیت نمبر 45 میں اللہ نے فرمایا، وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا الْآيَةَ، یعنی اے نبی آپ ان رسولوں سے پوچھ لیجئے جنہیں ہم نے آپ سے پہلے بھیجا تھا، کیا ہم نے اپنے سوا دوسروں کی پرستش کی اجازت دی تھی؟ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، یہ دلیل تو ان کی بڑی بوجھی ہے، اور بوجھی یوں ہے کہ یہ بے علم ہے، باتیں بنا لیتے ہیں اور جھوٹ بول لیتے ہیں، یعنی یہ اللہ تعالیٰ کی اس پر قدرت جو ہے اسے نہیں جانتے۔ أَمْ آتَيْنَاهُمْ كِتَابًا مِّن قَبْلِهِ فَهُمْ بِهِ مُسْتَمْسِكُونَ بَلْ قَالُوا إِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَىٰ أُمَّةٍ وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُهْتَدُونَ وَكَذَلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ مِّن نَّذِيرٍ إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا إِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَىٰ أُمَّةٍ وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُقْتَدُونَ قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين کیا ہم نے انہیں اس سے پہلے کوئی اور کتاب دی ہے جسے یہ مضبوط تھامے ہوئے ہیں؟ نہیں نہیں، بلکہ یہ تو کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے باپ دادوں کو ایک مذہب پر پایا اور ہم انہی کے قدموں پر راہ یافتہ ہیں۔ اسی طرح اے نبی، آپ سے پہلے ہی ہم نے جس بستی میں کوئی ڈرانے والا بھیجا وہاں سے آسودہ حال لوگوں نے یہی جواب دیا کہ ہم نے اپنے باپ دادوں کو ایک راہ پر اور ایک دین پر پایا اور ہم تو انہی کے نقش پا کی پیروی کرنے والے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بھی کہ اگرچہ میں اس سے بہت زیادہ مقصود تک پہنچانے والا طریقہ لے کر آیا ہوں جس پر تم نے اپنے باپ دادوں کو پایا، تو انہوں نے جواب دیا کہ ہم اس کے منکر ہیں جسے دیکھ کر تمہیں بھیجا گیا ہے، پس ہم نے ان سے انتقام لیا، اور اے نبی دیکھ لیجئے جھٹلانے والوں کا کیسا انجام ہوا۔ سامعین، ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ باپ دادوں کے اندھے مقلد اور ان کا انجام بد، جو لوگ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی عبادت کرتے ہیں ان کا بے دلیل ہونا بیان فرمایا جا رہا ہے کہ کیا ہم نے ان کے اس شرک سے پہلے کوئی کتاب دے رکھی ہے جس سے وہ سند لاتے ہوں، یعنی حقیقت میں ایسا نہیں، جیسا کہ اللہ نے سورہ روم کی آیت نمبر 35 میں فرمایا، اَمْ أَنزَلْنَا عَلَيْهِمْ سُلْطَانًا الْآيَةَ، یعنی کیا ہم نے ان مشرکین پر ایسا سلطان اتارا ہے جو ان سے شرک کو کہے، یعنی ایسا نہیں ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، یہ تو نہیں بلکہ شرک کی سند ان کے پاس ایک اور صرف ایک ہے، اور وہ اپنے باپ داداؤں کی تقلید کہ وہ جس دین پر تھے ہم اسی پر ہیں اور رہیں گے۔ امت سے مراد یہاں دین ہے، اور آیت میں اللہ نے فرمایا، ان ہذہ امتکم امۃ واحدہ، اس میں بھی امت سے مراد دین ہی ہے۔ ساتھ ہی کہا کہ ہم انہی کی راہوں پر چل رہے ہیں، پس ان کے بے دلیل دعوے کو سنا کر اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہی روش ان سے اگلوں کی بھی رہی، ان کا جواب ہی نبیوں کی تعلیم کے مقابلے میں یہی تقلید کو پیش کرنا تھا۔ اور سورہ زاریات کی آیت نمبر 52 میں اللہ نے فرمایا، كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون، یعنی ان سے اگلوں کے پاس بھی جو رسول آئے ان کی امتوں نے انہیں ہی جادوگر اور دیوانہ بتلایا،
پس گویا کہ اگلے پچھلوں کے منہ میں یہ الفاظ بھر گئے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ سرکشی میں یہ سب اکساں ہیں. پھر ارشاد ہے کہ گویا یہ معلوم کر لیں اور جان لیں کہ نبیوں کی تعلیم باپداروں کی تقلید سے بدرجہ بہتر ہے, تاہم ان کا برا قصد اور ضد اور ہر دردی انہیں حق کی قبولیت کی طرف نہیں آنے دیتی. پس ایسے اڑیل لوگوں سے ہم بھی ان کی باطل پرستی کا انتقام نہیں چھوڑتے, مختلف صورتوں سے انہیں تہ و بالا کر دیا کرتے ہیں. ان کے قصے مذکور و مشہور ہیں, غور و تأمل کے ساتھ دیکھ پڑھ لو اور سوچ سمجھ لو کہ کس طرح کفار برباد کیے جاتے ہیں اور کس طرح مؤمن نجات پاتے ہیں. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ بَلْ مَتَّعْتُ هَؤُلَاءِ وَآبَاءَهُمْ حَتَّى جَاءَهُمُ الْحَقُّ وَرَسُولٌ مُّبِينٌ ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. جبکہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد آزر سے اور اپنی قوم سے فرمایا کہ میں ان چیزوں سے بیزار ہوں جن کی تم عبادت کرتے ہو بجز اس اللہ تعالیٰ کے جس نے مجھے پیدا کیا ہے اور وہی مجھے ہدایت بھی کریں گے. ابراہیم علیہ السلام کسی کو اپنی اولاد میں بھی باقی رہنے والی بات پر قائم کر گئے تاکہ لوگ باز آتے رہیں, بلکہ میں نے ان لوگوں کو اور ان کے باپ دادوں کو سامان اور اسباب دیا یہاں تک کہ ان کے پاس حق اور صاف صاف سنانے والا رسول آ گیا. حق کے پہنچتے ہی یہ بول پڑے کہ یہ تو جادو ہے, ہم اس کے منکر ہیں, اور کہنے لگے یہ قرآن ان دونوں بستیوں میں سے کسی بڑے آدمی پر کیوں نہ نازل کیا گیا. اے نبی, کیا آپ کے رب تعالیٰ کی رحمت کو یہ تقسیم کرتے ہیں؟ ہم نے ہی ان کی زندگانی دنیا کی روزی ان میں تقسیم کی ہے اور ایک کو دوسرے سے بلند کیا ہے تاکہ ایک دوسرے کو ماتحت کر لے. جسے یہ لوگ سمیٹتے پھرتے ہیں اس سے آپ کے رب تعالیٰ کی رحمت بہت ہی بہتر ہے. اگر یہ بات نہ ہوتی کہ تمام لوگ ایک ہی گروہ ہو جائیں تو اللہ رحمان کے ساتھ کفر کرنے والوں کے گھروں کی چھتوں کو ہم چاندی کی بنا دیتے اور ان کی سیڑھیوں کو بھی جن پر چڑھا کرتے اور ان کے گھروں کے دروازے اور تخت بھی جن پر وہ تکیہ لگا کر بیٹھتے ہیں اور سونے کے بھی, اور یہ سب کچھ یوں ہی سا دنیاوی فائدہ ہے, اور آخرت تو آپ کے رب تعالیٰ کے نزدیک اے نبی صرف پرہیزگاروں کے لیے ہی ہے. سامعین ہدایتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. شرک کا قلعہ کم کرنا سنت ابراہیمی ہے. قریشی کفار نسب کے اور دین کے اعتبار سے چونکہ خلیل اللہ امام الحنفاء ابراہیم علیہ السلام کی طرف منسوب تھے, اس لیے اللہ تعالیٰ نے سنت ابراہیمی ان کے سامنے رکھی کہ دیکھو جو اپنے بعد آنے والے تمام نبیوں کے باپ اللہ تعالیٰ کے رسول امام الموحدین تھے, انہوں نے کھلے لفظوں میں نہ صرف اپنی قوم سے بلکہ اپنے سگے باپ آزر سے بھی کہہ دیا کہ مجھ میں تم میں کوئی تعلق نہیں, میں سوائے اپنے سچے اللہ تعالیٰ کے جو میرے خالق اور میرے حادی ہیں تمہارے ان معبودوں سے بیزار ہوں, سب سے بے تعلق ہوں. اللہ تعالیٰ نے ہی ان کی ان جرات حق گوئی اور جوش توحید کا بدلہ یہ دیا کہ کلمہ توحید کو ان کی اولاد نے ہمیشہ کے لیے باقی رکھ لیا. ناممکن ہے کہ آپ کی اولاد میں اس پاک کلمے کے قائل نہ ہو, انہی کی اولاد اس توحیدی کلمے کی اشاعت کرے گی اور سعید روحیں اور نیک نصیب لوگ اسی گھرانے سے توحید سیکھیں گے. غرض اسلام اور توحید کا معلم یہ گھرانہ قرار پایا گیا. پھر فرماتے ہیں بات یہ ہے کہ یہ کفار کفر کرتے رہے اور میں انہیں متاع دنیا دیتا رہا,
ये और बहकते गए और इस कदर बदमस बन गए कि जब इनके पास दीन हक और रसूल हक को आए तो इन्होंने हाथ लगाई कि कलामुल्लाह और मौजिजात अंबिया जादू हैं और हम इनके मुनकर हैं। सरकशी और जिद में आकर कुफर कर बैठे, इनाद और बुग़्ज़ से हक के मुकाबले पर उतर आए और बातें बनाने लगे कि क्यों साहब, अगर ये कुरान सचमुच में अल्लाह ताला ही का कलाम है तो फिर मक्के और ताइफ के किसी रईस पर, किसी बड़े आदमी पर, किसी दुनियावी वजाहत वाले पर क्यों ना उतरा। और बड़े आदमी से इनकी मुराद वलीद बिन मुग़ीरा, उरवा बिन मसूद, उमैर बिन अम्र, उतबा बिन रबीआ, हबीब इब्न अम्र इब्न अब्दियालैल, किलाना इब्न अम्र वगैरह से थी। गर्ज ये थी कि इन दोनों बच्चियों में से किसी बड़े मर्तबे के आदमी पर कुरान नाज़िल होना चाहिए था। इस एतराज के जवाब में अल्लाह ताला ने फरमाया कि क्या रहमत इलाही के ये लोग मालिक हैं जो ये इसे तकसीम करने बैठे हैं। अल्लाह ताला की चीज अल्लाह ताला की मिल्कियत, वो जिसे जब जितना चाहे दें, फिर कहाँ अल्लाह का इल्म और कहाँ तुम्हारा इल्म। अल्लाह को बखूबी इल्म है कि रिसालत इलाही का हकदार सही माने में कौन है। ये नेमत उसको दी जाती है जो तमाम मखलूक से ज्यादा पाक दिल हो, सबसे ज्यादा पाक नफ्स हो, सबसे बढ़कर अशरफ घर का हो और सबसे ज्यादा पाक असल का हो। फिर आगे अल्लाह फरमाते हैं कि ये लोग रहमत इलाही के तकसीम करने वाले कहाँ से हो गए। अपनी रोजियाँ भी इनके अपने कब्जे की नहीं, वो भी इनमें हम ही बांटते हैं। और फर्क व तफावत के साथ जिसे जब जितना चाहे दें, जिससे जब जो चाहे छीन लें। अक्लो फहम कुव्वत और ताकत वगैरह भी हमारी ही दी हुई है और इसमें भी मरातिब जुदा जाना है। इसमें एक हिकमत ये भी है कि एक दूसरे से काम लें, क्योंकि इसकी उसे और उसकी इसे जरूरत और हाजत रहती है। एक एक के मातहत रहे। फिर इरशाद हुआ कि तुम जो कुछ दुनिया में जमा कर रहे हो, इससे रब्बे ताला की रहमत बहुत ही बेहतर और अफजल है। अज़ाबाद अल्लाह सुबहानहु तआला फरमाते हैं कि अगर ये बात न होती कि लोग माल को मेरा फजल और मेरी रजामंदी की दलील जानकर मालदारों की नस्ल बन जाए, तो मैं तो कुफ्फार को ये दुनियाएं दूं इतनी जैसा कि इनके घर की छतें, बल्कि इनकी कोठों की सीढ़ियां भी चांदी की होती, जिनके जरिए ये बाला खानों पर पहुंचते, और इनके दरवाजे, इनके बैठने के तख्त भी चांदी के होते और सोने के भी। मेरे नजदीक दुनिया कोई कदर की चीज नहीं, ये पानी है, जायल होने वाली है, और सारी मिल जाए जब भी आखिरत के मुकाबले में बहुत ही कम है। इन लोगों की अच्छाइयों के बदले इन्हें यही मिल जाते हैं। खाने पीने, रहने सहने, बरतने बरताने में कुछ सहूलतें बहन पहुंच जाती हैं। आखिरत में तो महज खाली हाथ होंगे, एक नेकी बाकी ना होगी जो अल्लाह ताला से कुछ हासिल कर सके। चुनाचे सुनन तिर्मिज़ी में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अगर दुनिया की कदर अल्लाह के नजदीक एक मच्छर के पर के बराबर भी होती तो किसी काफिर को यहाँ पानी का एक घूंट भी ना पिलाते। फिर आगे अल्लाह ने फरमाया, आखिरत की भलाइयाँ सिर्फ उनके लिए हैं जो दुनिया में फूंक फूंक कर कदम रखते रहे, डर डर कर जिंदगी गुजारते रहे। वहाँ रब्बे ताला की खास नेमतें और मखसूस रहमतें जो उन्हें मिलेंगी, उनमें कोई उनका शरीक न होगा। चुनाचे जब उमर रजी अल्लाह अन्हु रसूलुल्लाह के पास आपके बाला खाने में गए और रसूलुल्लाह ने उस वक्त अपनी अज़वाजे मुतहरात से ईला कर रखा था, तो देखा कि रसूलुल्लाह एक चटाई के टुकड़े पर लेटे हुए हैं जिसके निशान रसूलुल्लाह के जिस्म मुबारक पर नुमाया है, तो रो दिए और कहा, अल्लाह के रसूल, ये है कैसर और किसरा, किस आन बान और किस शौकत और शान से जिंदगी गुजार रहे हैं, और आप अल्लाह ताला के बरगजीदा प्यारे रसूल होकर किस हाल में हैं। रसूलुल्लाह या तो तकिया लगाए हुए बैठे थे या फौरन तकिया छोड़ दिया और फरमाने लगे, ऐ खत्ताब के बेटे उमर, क्या तुम शक में हो? ये तो वो लोग हैं जिनकी नेकियां जल्दी से इन्हें यही दुनिया में मिल गईं। ये रिवायत सही बुखारी और मुस्लिम की है। बुखारी और मुस्लिम की एक और रिवायत में ये है कि ऐ इब्ने खत्ताब, क्या तुम इससे खुश नहीं कि इन्हें दुनिया मिले और हमें आखिरत? सही बुखारी और मुस्लिम वगैरह में ये भी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सोने चांदी के बर्तनों में खाओ पियो नहीं, ये दुनिया में उनके लिए है यानी कुफार और मुश्रिकीन के लिए, और आखिरत में हमारे लिए है यानी मुसलमानों के लिए। और दुनिया में ये उनके लिए यूं है कि रब्बे ताला की नजरों में दुनिया जलील ख्वार है। तिर्मिज़ी वगैरह की एक हसन सही हदीस में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर दुनिया अल्लाह ताला के नजदीक मच्छर के पर के बराबर भी होती तो किसी काफिर को अल्लाह ताला एक घूंट पानी का न पिलाते।
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون اور جو شخص اللہ تعالیٰ کی یاد سے غفلت کرے ہم اس پر ایک شیطان مقرر کر دیتے ہیں وہی اس کا ساتھی رہتا ہے وہ انہیں راہ راست سے روکتے ہیں اور یہ اسی خیال میں رہتے ہیں کہ یہ راہ یافتا ہے یہاں تک کہ جب ہمارے پاس آئے گا کہے گا کاش میرے اور تیرے درمیان مشرق و مغرب کی دوری ہوتی تو بڑا ہی برا ساتھی ہے جبکہ تم ظالم ٹھہر چکے تو تمہیں آج ہرگز تمہارا سب کا عذاب میں شامل ہونا کوئی نفع نہ دے گا کیا پس اے نبی آپ بہرے کو سنا سکتے ہیں یا اندھے کو راہ دکھا سکتے ہیں اور اسے جو کھلی گمراہی میں ہو ہم اگر آپ کو یہاں سے لے کر بھی جائیں تو بھی ہم ان سے بدلہ لینے والے ہیں یا جو کچھ ان سے وعدہ کیا ہے وہ آپ کو دکھا دیں یقیناً ہم اس پر بھی قدرت رکھتے ہیں پس جو وحی آپ کی جانب اے نبی کی گئی آپ اسے مضبوطی سے تھامے رہیے یقین مانیے کہ آپ راہ راست پر ہیں اور یقیناً یہ خود آپ کے لیے اور آپ کی قوم کے لیے نصیحت ہے اور ان قریب تم پوچھے جاؤ گے اور ہمارے ان نبیوں کا حال معلوم کرو جنہیں ہم نے آپ سے پہلے اے نبی بھیجا تھا کہ کیا ہم نے سوائے رحمان کے اور معبود مقرر کیے تھے جن سے عبادت کی جائے سامعین اب آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے اللہ کے ذکر سے غفلت کا نتیجہ ارشاد ہوتا ہے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ رحیم و کریم کے ذکر سے غفلت و بے رغبتی کرے اس پر شیطان قابو پا لیتا ہے اور اس کا ساتھی بن جاتا ہے آج کی بینائی کی کمی کو عربی زبان میں غش فی العین کہتے ہیں یہی مضمون قرآن کریم کی اور بھی بہت سی آیتوں میں ہے جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء کی آیت نمبر 115 میں فرمایا وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ الْآيَةَ یعنی جو شخص ہدایت ظاہر ہو چکنے کے بعد مخالفت رسول کر کے مؤمنوں کی راہ کے سوا اور راہ کی پیروی کرے ہم اسے وہی چھوڑ دیں گے اور جہنم واصل کریں گے جو بڑی بری جگہ ہے اور سورہ صف کی آیت نمبر 5 میں اللہ نے فرمایا فَلَمَّا جَاءُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ یعنی جب وہ ٹیڑے ہو گئے اللہ تعالیٰ نے ان کے دل بھی کج کر دیے اور سورہ حامی سجدہ کی آیت نمبر 25 میں اللہ نے فرمایا وَقَيَّبْنَا لَهُمْ قُرَنَا الْآيَةِ یعنی ان کے جو ہم نشین ہم نے مقرر کر دیے ہیں وہ ان کے آگے پیچھے کی چیزوں کو زینت والی بنا کر انہیں دکھاتے ہیں یہاں ارشاد ہوتا ہے کہ ایسے غافل لوگوں پر شیطان اپنا قابو کر لیتا ہے اور انہیں راہ اللہ سے روکتا ہے اور ان کے دل میں یہ خیال جمع دیتا ہے کہ ان کی روش بہت اچھی ہے یہ بالکل صحیح دین پر قائم ہے قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوگا اور معاملہ کھل جائے گا تو اپنے اس شیطان سے جو اس کا ساتھی دنیا میں بنا رہا تھا براءت اور بیزاری ظاہر کرے گا اور کہے گا کہ کاش میرے اور تیرے درمیان اتنا فاصلہ ہوتا جتنا مشرق اور مغرب میں ہے یہاں باعتبار غلبے کے مشرقین یعنی دو مشرقوں کا لفظ کہہ دیا گیا ہے جیسے سورج چاند کو قمرین یعنی دو چاند کہہ دیا جاتا ہے اور ماں باپ کو ابوین یعنی دو باپ کہہ دیا جاتا ہے ایک قرآت میں جاءنا بھی ہے یعنی شیطان اور یہ غافل انسان دونوں جب ہمارے پاس بروز قیامت آئیں گے سعید جرائمی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ کافر کے اپنی قبر سے اٹھتے ہی شیطان آ کر اس کے ہاتھ سے ہاتھ ملا لیتا ہے پھر جدا نہیں ہوتا یہاں تک کہ جہنم میں بھی دونوں کو ساتھ ڈالا جاتا ہے پھر آگے اللہ فرماتے ہیں جہنم میں تم سب کا جمع ہونا اور وہاں کے عذابوں میں سب کا شریک ہونا تمہارے لیے نفع دینے والا نہیں اس کے بعد اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہیں
کہ ازلی بہروں کے کان میں اے نبی آپ ہدایت کی صدا نہیں ڈال سکتے، مادر زادے اندھوں کو آپ راہ نہیں دکھا سکتے، سری گمراہی میں پڑے ہوئے آپ کی ہدایت نہیں قبول کر سکتے، یعنی آپ پر ہماری جانب سے یہ فرض نہیں کہ خواہ مخواہ ہر ہر شخص مسلمان ہو ہی جائے، ہدایت آپ کے قبضے کی چیز نہیں، جو حق کی طرف کان ہی نہ لگائے، جو سیدھی راہ کی طرف آنکھ ہی نہ اٹھائے، جو بہکے اور اسی میں خوش رہے، تو آپ کو ان کی بابت اتنا کیوں خیال ہے؟ آپ پر ضروری کام صرف تبلیغ کرنا ہے، ہدایت و بلالت ہمارے ہاتھ کی چیزیں ہیں، ہم عادل و انصاف پرور ہیں، ہم حکیم ہیں، ہم جو چاہیں گے کریں گے، تم تنگ دل نہ ہو جایا کرو۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، اگرچہ ہم آپ کو اے نبی یہاں سے لے جائیں، پھر بھی ہم ان ظالموں سے بدلہ لیے بغیر تو رہیں گے نہیں، یا اگر ہم آپ کو آپ کی آنکھوں کے وہ دکھا دیں جس کا وعدہ ہم نے ان سے کیا ہے، تو ہم اس سے عاجز نہیں۔ غرض اس طرح اور اس طرح دونوں صورتوں میں کفار پر عذاب تو آئے گا ہی، لیکن پھر وہ صورت پسند کی گئی جس میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت زیادہ تھی، یعنی اللہ تعالیٰ نے آپ کو فوت نہ کیا جب تک کہ آپ کے دشمنوں کو مغلوب نہ کر دیا، آپ کی آنکھیں ٹھنڈی نہ کر دی، آپ ان کی جانوں اور مالوں اور ملکتوں کے مالک نہ بن گئے۔ یہ تو ہے تفسیر سدی رحمہ اللہ وغیرہ کی، لیکن قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے اٹھا لیے گئے اور انتقام باقی رہ گیا، اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو آپ کی امت میں زندگی میں وہ معاملات نہ دکھائے جو آپ کو ناپسند تھے، بجز رسول اللہ کے اور تمام انبیاء علیہ السلام کے سامنے ان کی امتوں پر عذاب آئے۔ صحیح مسلم میں مسند احمد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، آپ نے فرمایا، ستارے آسمان کے بچاؤ کا سبب ہیں، جب ستارے جھڑ جائیں گے تو آسمان پر مصیبت آ جائے گی، میں اپنے اصحاب کا ذریعہ امن ہوں، میرے جانے کے بعد میرے اصحاب پر وہ آ جائے گا جس کا یہ وعدہ دیے جاتے ہیں۔ پھر آگے ارشاد ہوتا ہے کہ جو قرآن اے نبی آپ پر نازل کیا گیا ہے، جو سراسر حق و صدق ہے، جو حقانیت کی سیدھی اور صاف راہ کی رہنمائی کرتا ہے، آپ اسے مضبوطی کے ساتھ لیے رہیے، یہی جنت نعیم اور راہ مستقیم کا رہبر ہے، اس پر چلنے والا، اس کے احکام کو تھامنے والا بہک اور بھٹک نہیں سکتا، یہ آپ کے لیے اور آپ کی قوم کے لیے ذکر ہے، یعنی شرف اور بزرگی ہے۔ بخاری میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ امر یعنی خلافت اور امامت قریش میں ہی رہے گا، جو ان سے جھگڑے گا اور چھینے گا اسے اللہ تعالیٰ اوندھے منہ گرائیں گے جب تک دین کو قائم رکھیں۔ اس لیے بھی آپ کی شرافت قومی اس میں ہے کہ قرآن رسول اللہ ہی کی زبان عربی میں اترا ہے، لغت قریش میں ہی نازل ہوا ہے، ظاہر ہے کہ سب سے زیادہ اسے یہی سمجھیں گے، انہیں لائق ہے کہ سب سے زیادہ مضبوطی کے ساتھ عمل ہی انہی کا اس پر رہے، بالخصوص اس میں بڑی بھاری بزرگی ہے ان مہاجرین کرام رضی اللہ عنہم کی، جنہوں نے اول اول سبقت کر کے اسلام قبول کیا اور ہجرت میں بھی سب سے پیش پیش رہے، اور جو ان کے قدم بقدم چلے۔ ذکر کے معنی نصیحت کے بھی لیے گئے ہیں، اس صورت میں یہ یاد رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم کے لیے اس کا نصیحت ہونا دوسروں کے لیے نصیحت نہ ہونے کے معنی میں نہیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ انبیاء کی آیت نمبر 10 میں فرمایا، لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون، یعنی بالیقین ہم نے تمہاری طرف کتاب نازل فرمائی ہے جس میں تمہارے لیے نصیحت ہے، کیا پس تم عقل نہیں رکھتے؟ اور سورہ شعراء کی آیت نمبر 214 میں فرمایا، وانذر عشیرتک الاقربین، یعنی اے نبی آپ اپنے خاندانی قرابت داروں کو ہوشیار کر دیں۔ غرض نصیحت قرآنی رسالت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم عام ہے، کنبے والوں کو، قوم کو اور دنیا کے کل لوگوں کو شامل ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تم سے اے کافروں اور مشرکوں عنقریب سوال ہوگا کہ کہاں تک کلام اللہ پر عمل کیا اور کہاں تک اسے مانا، تمام رسولوں نے اپنی اپنی قوم کو وہی دعوت دی جو اے آخر الزمان رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی امت کو دے رہے ہیں، کل انبیاء علیہ السلام کے دعوت ناموں کا خلاصہ صرف اس قدر ہے کہ انہوں نے توحید پھیلائی اور شرک کو مٹایا، جیسے خود قرآن میں ہے کہ ہم نے ہر امت میں رسول بھیجا کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور اللہ کے سوا اوروں کی عبادت نہ کرو۔ چنانچہ تفسیر ابن جریر قبری میں ہے کہ عبداللہ رضی اللہ عنہ کی قرآن میں آیت اس طرح ہے، وَاسْأَلِ الَّذِينَ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمْ قَبْلَكَ رُسُولَنَا، بس یہ مثل تفسیر کے ہیں نہ کہ تلاوت کے، واللہ اعلم۔
तो मतलब ये हुआ कि उनसे दरियाफ्त कर लीजिए जिनमें आज से पहले हम अपने और रसूलों को भेज चुके हैं। अब्दुर्रहमान रहिमहुल्लाह फरमाते हैं नबियों से पूछ लीजिए, यानी मेराज वाली रात को जबकि अम्बिया अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जमा थे कि हर नबी तौहीद सिखाने और शिर्क मिटाने की ही तालीम लेकर हमारी जानिब से मबऊस होते रहे। وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ فَقَالَ إِنِّي رَسُولُ رَبِّ الْعَالَمِينَ فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِآيَاتِنَا إِذَا هُمْ مِنْهَا يَضْحَكُونَ وَمَا نُرِيهِمْ مِنْ آيَةٍ إِلَّا هِيَ أَكْبَرُ مِنْ أُخْتِهَا وَأَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون। और हमने मूसा अलैहिस्सलाम को अपने दलायल देकर फिरौन और उसके उमरा के पास भेजा। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं तमाम जहानों के परवरदिगार का रसूल हूँ। जब हमारी निशानियाँ लेकर उनके पास आए तो वो बेसाख्ता उन पर हंसने लगे। हम उन्हें जो निशानी दिखाते थे वो दूसरी से बड़ी चढ़ी होती थी और हमने उन्हें अजाब में पकड़ा ताकि वो बात आ जाए। वो कहने लगे, ऐ जादूगर, हमारे लिए अपने रब ताला से इसकी दुआ कर जिसका उसने तुझसे वादा कर रखा है, यकीन मान के हम राह पर लग जाएंगे। फिर जब हमने वो अजाब उनसे हटा लिया, उन्होंने उसी वक्त अपना कौल करार तोड़। मूसा अलैहिस्सलाम दलाइल व बराहीन के साथ फिरौन की तरफ। मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने अपना रसूल और नबी बनाकर फिरौन और उसके उमरा और उसकी रियाया नीज कुर्ती और बनी इसराइल की तरफ भेजा था ताकि आप अलैहिस्सलाम उन्हें तौहीद सिखाएं और शिर्क से बचाएं। मूसा अलैहिस्सलाम को बड़े बड़े मोजज़े भी अता फरमाए, जैसे कि हाथ का रोशन हो जाना, लकड़ी का अजदहा बन जाना वगैरह। लेकिन फिरौनियों ने अपने नबी मूसा अलैहिस्सलाम की कोई कदर न की बल्कि तकदीर की और तमस्खुर उड़ाया, यानी झुठलाया और मजाक उड़ाने लगे। इस पर अल्लाह ताला का अजाब आया ताकि उन्हें इबरत भी हो और नबूवत मूसा पर दलील भी हो। पर तूफान आया, टिड्डियां आईं, जुएं आईं, मेंढक आए और खेत माल जान फल वगैरह की कमी में मुबतला हुए। जब कोई अजाब आता तो तिलमिला उठते, मूसा अलैहिस्सलाम की खुश आमद करते, उन्हें रजामंद करते, इससे कौल व करार करते। मूसा अलैहिस्सलाम दुआ मांगते, अजाब हट जाता, फिर सरकशी पर उतर आते, फिर अजाब आता, फिर यही होता। साहिर यानी जादूगर से वो बड़ा आलिम मुराद लेते थे। उनके जमाने के उलमा का यही लकब था और इन्हीं लोगों में इल्म था, और इनके जमाने में ये इल्म मज़मूम नहीं समझा जाता था बल्कि कदर की निगाह से देखा जाता था। बस इनका मूसा अलैहिस्सलाम को ऐ जादूगर कहकर खिताब करना बतौर इज्जत के था, एतराज के तौर पर न था, क्योंकि इन्हें तो अपना काम निकालना था। हर बार इकरार करते थे कि हम मुसलमान हो जाएंगे और बनी इसराइल को भी तुम्हारे साथ कर देंगे। फिर जब अजाब हट जाता तो वादा शिकनी करते और कौल व करार तोड़ देते, जैसे अल्लाह ताला ने सूरह आराफ की आयत नंबर 133 में फरमाया, फअरसलना अलैहिम तूफान। इस आयत में इन पर अल्लाह की जानिब से भेजे जाने वाले उन मुख्तलिफ अजाबों, नीज मूसा अलैहिस्सलाम के उनके हक में दुआ के बाद उन अजाबों के टल जाने पर, फिर उन फिरौनियों और उनके लश्कर वालों के सरकशी पर और नाफरमानी पर उतर आने का तफसीली बयान गुजर चुका है। وَنَادَى فِرْعَوْنُ فِي قَوْمِهِ قَالَ يَا قَوْمِ أَلَيْسَ لِي مُلْكُ مِصْرَ وَهَذِهِ الْأَنْهَارُ تَجْرِي مِنْ تَحْتِي أَفَلَا تُبْصِرُونَ أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين। और फिरौन ने अपनी कौम में मुनादी कराई और कहा, ए मेरी कौम, क्या मिस्र का मुल्क मेरा नहीं और मेरे महलों के नीचे ये नहरें बह रही हैं? क्या तुम देखते नहीं रहे बल्कि मैं बेहतर हूँ बनिस्बत इस यानी मूसा के जो बेतौकीर है और साफ बोल भी नहीं सकता। अच्छा, इस पर सोने के कंगन क्यों नहीं आ पड़े या इसके साथ पर बांधकर फरिश्ते ही आ जाते?
फिरौन ने अपनी कौम की अकल खो दी और उन्होंने उसी की मान ली। यकीनन ये सारे ही बेहुक्म लोग थे। फिर जब उन्होंने हमें गुस्सा दिलाया तो हमने उनसे इंतकाम लिया और सबको डुबो दिया। बस हमने गया गुजरा कर दिया और पिछलों के लिए मिसाल बना दी। सामने अभिनायतों की तस्वीर समाप्त कीजिए। फिरौन का तकब्बुर और सरकशी और उसका अंजाम बद। फिरौन की सरकशी और खुदबीनी बयान हो रही है कि उसने अपनी कौम को जमा करके उनमें डेंग ली और कहा, क्या मैं तन्हा मुल्क मिस्र का बादशाह नहीं हूँ? क्या मेरे बागात और महलात में नहरें जारी नहीं? क्या तुम मेरी अजमत और सल्तनत को देख नहीं रहे? फिर मूसा अलैहि सलाम और उनके साथियों को देखो जो फकीर और बिल्कुल कमजोर है। कलाम पाक में और जगह है अल्लाह ने फरमाया, फिरौन ने जमा करके सबसे कहा, मैं तुम्हारा बुलंद व बाला रब हूँ, जिस पर अल्लाह ताला ने उसे यहाँ के और वहाँ आखिरत के अजाबों में गिरफ्तार किया। अम माने में बल्कि है। बाद कारियों की किरात अना अना भी है। इमाम इब्न जरीर रहमतुल्लाह फरमाते हैं, अगर ये किरात सही हो जाए तो माने तो बिल्कुल वाजे और साफ हो जाते हैं, लेकिन ये किरात तमाम शहरों की किरात के खिलाफ है। सबकी किरात अम इस्तिफ़हाम का है। हासिल ये है कि फिरौन मलऊन अपने आप को कलीमुल्लाह मूसा अलैहि सलाम से बेहतर व बरतर बता रहा है और ये दरअसल इस मलऊन फिरौन का झूठ है। फिरौन ने जो मूसा अलैहि सलाम को महीन के लफ्ज के साथ मुखातिब किया तो उसका माना है ये हकीर वईद बेमिसाल बेशान है। फिर आगे अल्लाह कहते हैं कि मूसा तो साफ बोलना भी नहीं जानता, ये फिरौन का कौल है। इस मूसा का कलाम भी फसीह नहीं, वो अपना माफी जमीर अदा नहीं कर सकता। बात कहते हैं बचपन में मूसा अलैहि सलाम ने अपने मुंह में एक आग का अंगारा रख लिया था जिसका असर जुबान पर बाकी रह गया था। ये भी फिरौन का मकर झूठ और दजिल है। मूसा अलैहि सलाम साफ गो सही कलाम करने वाले जी इज्जत बारुअब वकार थे, लेकिन चूंकि ये मलऊन फिरौन अपनी कुफर की आग से नबी अल्लाह मूसा अलैहि सलाम को देखता था इसलिए उसे यही दिखता था। हकीकतन जलील और गबी, बेवकूफ और अहमक खुद फिरौन था। गो मूसा अलैहि सलाम की जुबान में बवजह उस अंगारे के जिसे बचपन में मुंह में रख लिया था कुछ लुकनत थी, लेकिन मूसा अलैहि सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ मांगी और आपकी जुबान की गिरह खुल गई ताकि आप लोगों को बआसानी अपना मददुआ समझा सके। और अगर मान लिया जाए कि ताहम के कुछ बाकी रह गई थी, क्योंकि दुआए कलीम मूसा अलैहि सलाम में इतना ही था कि ऐ अल्लाह मेरी जुबान की इस कदर गिरह खोल दीजिए कि लोग मेरी बात समझ लें, तो ये भी कोई आयत की बात नहीं। अल्लाह ताला ने जिस किसी को जैसा बना दिया वो वैसा है, इसमें आयत की कौन सी बात है? दरअसल फिरौन एक कलाम बनाकर एक मसौदा घड़कर अपनी जाहिल रियाया को भड़काना और बहकाना चाहता था। देखिए वो आगे चलकर कहता है फिरौन यानी अपनी कौम वालों से कि क्यों भाई इस मूसा पर आसमान से हुन क्यों नहीं बरसता? मालदारी तो इसे इतनी होनी चाहिए कि हाथ सोने से पुर हो, लेकिन ये तो महज मुफलिस है। अच्छा ये भी नहीं तो अल्लाह इसके साथ फरिश्ते ही कर देते जो कम से कम हमें बावर करा देते कि ये अल्लाह के नबी है। गर्ज हजार जतन करके लोगों को फिरौन ने बेवकूफ बना लिया और उन्हें अपना हम ख्याल और हम सुकून कर लिया। ये खुद फासिक को फाजिर थे। फिस्को फुदूर की पुकार पर फौरन रैत गए। बस जब इनका पैमाना झलक गया और इन्होंने दिल खोल कर अल्लाह ताला की नाफरमानी कर ली और रब ताला को खूब नाराज कर दिया, तो फिर इलाही कोड़ा इनकी पीठ पर बरसा और अगले पिछले सारे करतूत पकड़ लिए गए। जहाँ एक साथ पानी में गर्क कर दिए गए वहाँ जहन्नम में जलते भुलकते रहेंगे। अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह के सामने जब अचानक मौत का जिक्र आया तो आपने फरमाया, ईमानदार पर यह तख़फ़ीफ़ है और काफिर पर हसरत है। फिर आपने इसी आयत को पढ़ सुनाया। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहिमहुल्लाह फरमाते हैं, इंतकाम गफलत के साथ है। फिर अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाते हैं कि हमने उन्हें नमूना बना दिया कि उनके लिए काम करने वाले उनके अंजाम को देख लें, और ये मिसाल यानी बाइस इबरत बन गए कि पीछे इनके वाकयात में गौर करें और अपना बचाव ढूंढें। وَلَمَّا ضُرِبَ ابْنُ مَرْيَمَ مَثَلًا إِذَا قَوْمُكَ مِنْهُ يَصِدُّونَ وَقَالُوا أَآلِهَتُنَا خَيْرٌ أَمْ هُوَ مَا ضَرَبُوهُ لَكَ إِلَّا جَدَلًا بَلْ هُمْ قَوْمٌ خَصِمُونَ إِنْ هُوَ إِلَّا عَبْدٌ أَنْعَمْنَا عَلَيْهِ وَجَعَلْنَاهُ مَثَلًا لِبَنِي إِسْرَائِيلَ وَلَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَا مِنْكُمْ مَلَائِكَةً فِي الْأَرْضِ يَخْلُفُونَ
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم جب ابن مریم یعنی عیسیٰ علیہ السلام کی مثال بیان کی گئی تو اس سے اے نبی آپ کی قوم پکار اٹھی اور کہنے لگے کہ ہمارے معبود اچھے ہیں یا وہ آپ سے پہلے اے نبی ان کا یہ کہنا محض جھگڑے کی غلطے ہیں بلکہ یہ لوگ ہیں ہی جھگڑالو عیسیٰ علیہ السلام بھی صرف بندہ ہی ہے جس پر ہم نے احسان کیا اور انہیں بنی اسرائیل کے لیے نشان قدرت بنایا اگر ہم چاہتے تو تمہارے عوض فرشتے کر دیتے جو زمین میں جانشینی کرتے اور یقیناً عیسیٰ علیہ السلام قیامت کی علامت ہے پس تم قیامت کے بارے میں شک نہ کرو اور میری تابع داری کرو یہی سیدھی راہ ہے شیطان تمہیں روک نہ دے یقیناً وہ تمہارا کھلا دشمن ہے جب عیسیٰ علیہ السلام معجزے لائے اور کہہ دیا کہ میں تمہارے پاس حکمت لایا ہوں اور اس لیے آیا ہوں کہ جن بعض چیزوں میں تم مختلف ہو انہیں واضح کر دوں بس تم اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور میرا کہا مانو میرا اور تمہارا رب فقط اللہ تعالیٰ ہی ہے بس تم سب اللہ کی عبادت کرو راہ راست یہی ہے پھر بنی اسرائیل کی جماعتوں نے آپس میں اختلاف کیا بس ظالموں کے لیے خرابی ہے دکھ والے دن کی آفت سے سامعین ابی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے مشرکین کے کون سے معبود جہنمی ہیں یصدون کے معنی ابن عباس رضی اللہ عنہما مجاہد میز اکریمہ اور بحاث رحمہم اللہ نے کیے ہیں کہ وہ ہنسنے لگے یعنی اس سے انہیں تعجب معلوم ہوا قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں گھبرا کر بول پڑے ابراہیم نخعی رحمہ اللہ کا قول ہے منہ پھیرنے لگے اس کی وجہ جو امام محمد ابن اسحاق رحمہ اللہ نے اپنی سیرت میں بیان کی ہے وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولید بن مغیرہ وغیرہ قریشیوں کے پاس تشریف فرما تھے جو نمر ابن الحارث بھی آ گیا اور رسول اللہ سے کچھ باتیں کرنے لگا جس میں وہ لاجواب ہو گیا پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کی آیت انکم وما تعبدون من دون اللہ حصب جہنم یعنی سورہ انبیاء کی آیت نمبر 98 کی تلاوت کی اور کئی آیتوں تک پڑھ کر سنائی یعنی تم اور تمہارے معبود سب جہنم میں جھونک دیے جاؤ گے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے چلے گئے تھوڑی دیر میں عبداللہ ابن زبعرہ تمیمی آیا تو ولید ابن مغیرہ نے اس سے کہا کہ نمر ابن الحارث تو ابن عبد المطلب سے ہار گیا اور بالآخر ابن عبد المطلب ہمیں اور ہمارے معبودوں کو جہنم کا ایندھن کہتے ہوئے چلے گئے اس نے کہا اگر میں ہوتا تو خود انہیں لاجواب کر دیتا جاؤ ذرا ان سے پوچھو تو کہ جب ہم اور ہمارے سارے معبود دوزخی ہیں تو لازم آیا کہ سارے فرشتے اور عزیر علیہ السلام اور مسیح علیہ السلام بھی جہنم میں جائیں کیونکہ ہم فرشتوں کو پوچھتے ہیں یہود عزیر علیہ السلام کی پرستش کرتے ہیں اور نصرانی عیسیٰ علیہ السلام کی عبادت کرتے ہیں اس پر مجلس کے کفار بہت خوش ہوئے اور کہا ہاں یہ جواب بہت ٹھیک ہے لیکن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ بات پہنچی تو رسول اللہ نے فرمایا ہر وہ شخص جو غیر اللہ کی عبادت کرے اور ہر وہ شخص جو اپنی عبادت اپنی خوشی کرائے یہ دونوں عابد معبود جہنمی ہیں فرشتوں یا نبیوں نے نہ اپنی عبادت کا حکم دیا نہ وہ اس سے خوش ان کے نام سے دراصل یہ شیطان کی عبادت کرتے ہیں وہی انہیں شرک کا حکم دیتا ہے اور یہ اسے بجا لاتے ہیں اس پر سورہ انبیاء کی آیت نمبر 101 ان الذین سبقت نازل ہوئی یعنی عیسیٰ اور عزیر علیہ السلام اور ان کے علاوہ جن احبار و رہبان کی پرستش یہ لوگ کرتے ہیں اور خود وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت پر تھے شرک سے بیزار اور اس سے روکنے والے تھے اور ان کے بعد ان گمراہوں جاہلوں نے انہیں معبود بنا لیا تو وہ محض بے قصور ہیں اور فرشتوں کو مشرکین اللہ کی بیٹیاں مان کر پوچھتے تھے ان کی ترغیب میں اللہ نے سورہ انبیاء کی آیت نمبر 26 میں فرمایا وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا سے کئی آیتوں تک نازل ہوئیں اور ان کے اس باطل عقیدے کی پوری تردید کر دی اور عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اس نے جو جواب دیا تھا جس پر مشرکین خوش ہوئے تھے یہ آیتیں اتری
कि तेरे इस कौल को सुनते ही माबूदान बातिल भी अपने आबिदों के साथ जहन्नम में जाएंगे। उन्होंने झट से ईसा अलैहि सलाम की ज़ाते ग्रामी को पेश कर दिया और ये सुनते ही मारे खुशी के रसूल अल्लाह की कौम के मुशरिक उछल पड़े और बढ़ चढ़ कर बातें बनाने लगे कि हमने दबा लिया, इनसे कहो कि ईसा अलैहि सलाम ने किसी से अपनी या किसी और की परस्तिश नहीं कराई, वो तो खुद बराबर हमारी यानी अल्लाह ताला की गुलामी में लगे रहे और हमने भी उन्हें अपनी बेहतरीन नेमतें अता फरमाई। उनके हाथों जो मौजज़ात दुनिया को दिखाए वो क़यामत की दलील थे। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से इब्न जरीर की तफसीर में है कि मुशरिकीन ने अपने माबूदों का जहन्नमी होना रसूलुल्लाह की ज़ुबानी सुनकर कहा कि फिर आप इब्न मरियम यानी ईसा अलैहि सलाम की निस्बत क्या कहते हैं। रसूलुल्लाह ने फरमाया, ईसा अलैहि सलाम अल्लाह के बंदे और अल्लाह के रसूल हैं। अब कोई जवाब उन मुशरिकीन के पास न रहा तो कहने लगे, वल्लाह ये तो चाहते हैं कि जिस तरह ईसाइयों ने ईसा अलैहि सलाम को अल्लाह मान लिया है, हम भी इन्हें रब मान लें। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये तो सिर्फ बकवास है, खिसियाना होकर बेजोड़ बातें कहने लगे हैं। मुसनद अहमद में है कि एक मर्तबा इब्न अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा ने फरमाया कि कुरान में एक आयत है, मुझसे किसी ने इसकी तफसीर नहीं पूछी, मैं नहीं जानता कि क्या हर एक इसे जानता है या ना जानकर फिर भी जानने की कोशिश नहीं करते। फिर और बातें बयान फरमाते रहे, यहाँ तक कि मजलिस खत्म हुई और आप चले गए। अब हमें बड़ा अफसोस होने लगा कि वो आयत फिर भी रह गई और हम में से किसी ने दरियाफ्त ही न किया। इस पर इब्न अकील अंसारी के मौला अबू यहया ने कहा कि अच्छा, कल सुबह जब इब्न अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा तशरीफ लाएंगे तो मैं पूछ लूंगा। दूसरे दिन जो आए तो मैंने उनकी कल की बात दोहराई और उसे दरियाफ्त किया कि वो कौन सी आयत है। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा ने फरमाया, हाँ सुनो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा कुरैश से फरमाया, कोई ऐसा नहीं जिसकी इबादत अल्लाह ताला के सिवा की जाती हो और उसमें खैर हो। इस पर कुरैश ने कहा, क्या ईसाई ईसा अलैहि सलाम की इबादत नहीं करते और क्या ईसा अलैहि सलाम को अल्लाह का नबी और अल्लाह का बरगजीदा नेक बंदा नहीं मानते? फिर इस कहने का क्या मतलब हुआ कि अल्लाह के सिवा जिसकी इबादत की जाती है वो खैर से खाली है? इस पर ये आयतें उतरी कि जब ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम का जिक्र आया तो ये लोग हंसने लगे, वो क़यामत का इल्म है यानी ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम का क़यामत के दिन से पहले निकलना यानी आसमान से उतरना। इब्न अबी हातिम ने भी ये रिवायत पिछले जुमले के अलावा है। क़तादा रहिमहुल्लाह फरमाते हैं, इनके इस कौल का कि क्या हमारे माबूद बेहतर हैं या ये, मतलब ये है कि हमारे माबूद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहतर हैं, ये तो अपने आप को बचवाना चाहते हैं। इब्न मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु की क़िरात में अम हाज़ा है, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये इनका मुनाजरा नहीं बल्कि मुजादला और मुकाबरा है यानी बेदलील झगड़ा और बेवजह हुज्जतबाजी है। खुद ये जानते हैं कि न ये मतलब है न हमारा एतराज़ इस पर वारिद होता है, इसलिए कि सबसे पहले तो आयत में लफ्ज माँ है जो गैर ज़ुल उकूल के लिए है, दूसरे ये कि आयत में खिताब कुफार कुरैश से है जो बुत परस्त थे और अंदाज को बुतौर पत्थरों को पूजते थे, वो मसीह इस्लाम के पुजारी न थे जो ये एतराज बरमहल माना जाए। पर ये सिर्फ जदल है यानी वो बात कहते हैं जिसके गैर सही होने को इनका अपना दिल भी जानता है। चुनाचे सुनन तिर्मिज़ी में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई कौम उस वक्त तक हलाक नहीं होती जब तक बेदलील हुज्जतबाजी उनमें न आ जाए। फिर रसूल अल्लाह ने इसी आयत की तिलावत की। फिर आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह अज़्ज़ा वजल के बंदों में से एक बंदे थे जिन पर नबूवत और रिसालत का इनाम बारी ताला हुआ था और इन्हें कुदरत बारी ताला की एक निशानी बनाकर बनी इसराइल की तरफ भेजा गया था ताकि वो जान लें कि अल्लाह ताला जो चाहे उस पर कादिर है। फिर इरशाद होता है कि अगर हम चाहते तो तुम्हारे जानशीन बनाकर फरिश्तों को इस जमीन में आबाद कर देते, या ये कि जिस तरह तुम एक दूसरे के जानशीन होते हो यही बात इन फरिश्तों में कर देते, मतलब दोनों सूरतों में एक ही है। मुजाहिद रहिमहुल्लाह फरमाते हैं, यानी बजाय तुम्हारे जमीन की आबादी फरिश्तों से होती। इसके बाद जो फरमाया है कि वो क़यामत की निशानी है यानी ईसा अलैहि सलाम, इसका मतलब जो इब्न इसहाक़ रहिमहुल्लाह ने बयान किया है वो कुछ ठीक नहीं, और इससे भी ज्यादा दूर की बात यह है कि बकौल क़तादा हसन बसरी और सईद बिन जुबैर कहते हैं कि हाँ, ज़मीर का मर्जा कुरान है, ये दोनों कौल गलत हैं, बल्कि सही बात यह है कि ज़मीर आयद है यानी लौटता है ईसा अलैहिस्सलाम पर, यानी ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत की एक निशानी है, इसलिए कि ऊपर से ही आप अलैहिस्सलाम का बयान चला आ रहा है और ये वाज़ह रहे कि मुराद यहाँ ईसा अलैहिस्सलाम का क़यामत से पहले
आसमान की तरफ से जमीन की जानिब नाजिल होना है, जैसे कि अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह निसा की आयत नंबर 159 में फरमाया, وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ, यानी ईसा अलैहि सलाम की मौत से पहले एक एक अहले किताब उन पर ईमान लाएगा, यानी ईसा अलैहि सलाम की मौत से पहले फिर क़यामत के दिन ये उन पर गवाह होंगे। इस मतलब की पूरी वजाहत इसी आयत की दूसरी क़िरात से होती है, जिसमें है इन्नहु लइल्मुन लिस्सा, यानी रूहुल्लाह ईसा अलैहि सलाम निशान और अलामत है क़यामत के कायम होने की। मुजाहिद रहमहुल्लाह फरमाते हैं, ये निशान है क़यामत की, यानी ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम का क़यामत से पहले आना मुराद है। इसी तरह रिवायत की गई है अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से और इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से, और यही मर्जी है अबुल आलिया, अबुल मालिक, अकरिमा, हसन, क़तादा, वहाक रहिमहुमुल्लाह वगैरह से, और मुतवातिर अहादीस में रसूलुल्लाह ने खबर दी है कि क़यामत के दिन से पहले ईसा अलैहिस्सलाम इंसाफ करने वाले इमाम और इंसाफ करने वाले बादशाह होकर नाजिल होंगे। पर तुम क़यामत का होना यकीनी जानो, इसमें शको शुबा ना करो, और जो खबरें तुम्हें दे रहा हूँ उसमें मेरी ताबेदारी करो, यही सिराते मुस्तकीम है। कहीं ऐसा ना हो कि शैतान, जो तुम्हारा खुला दुश्मन है, तुम्हें सही राह की और मेरी वाजिबुल इत्तिबा से रोक दे। ईसा अलैहि सलाम ने अपनी कौम से कहा था कि मैं हिकमत यानी नबूवत लेकर तुम्हारे पास आया हूँ, और दीनी उमूर में जो इख्तिलाफात तुमने डाल रखे हैं, मैं उसमें जो हक है उसे बाहर करने के लिए भेजा गया हूँ। इब्न जरीर रहिमहुल्लाह यही फरमाते हैं और यही कौल बेहतर और पुख्ता है। इमाम साहब ने इन लोगों के कौल की तरबीत की है जो कहते हैं कि बाज का लफ्ज यहाँ पर कुल के माने में है, और इसकी दलील में लबीब शायर का एक शेर पेश करते हैं, लेकिन वहाँ भी बाज से मुराद कायल का खुद अपना नफ्स है, न कि सब नफ्स। इमाम साहब रहिमहुल्लाह ने शेर का जो मतलब बयान किया है ये भी मुमकिन है। फिर फरमाया ईसा अलैहि सलाम ने कि जो मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ उसमें अल्लाह ताला का लिहाज रखो, अल्लाह ताला से डरते रहो और मेरी इताअत गुजारी करो, जो लाया हूँ उसे मानो, यकीन मानो कि तुम सब और खुद मैं अल्लाह के गुलाम हैं, अल्लाह के मुख्तार हैं, अल्लाह के दर के फकीर हैं, अल्लाह की इबादत हम सब पर फर्ज है, वो अल्लाह ताला अकेले हैं, शरीक से पाक हैं, बस यही तौहीद की राह राह मुस्तकीम है। अब लोग आपस में मुतफर्रिक हो गए, बाज तो कलिमतुल्लाह ईसा अलैहि सलाम को अल्लाह ताला का बंदा और रसूल कहते थे और यही हक वाली जमात थी, और बाज ने ईसा अलैहि सलाम की निस्बत दावा किया कि अल्लाह ताला के बेटे हैं, और बाज ने कहा कि ईसा अलैहि सलाम ही अल्लाह है। अल्लाह ताला ईसाइयों के इन दोनों दावों से कि ईसा खुद अल्लाह है या अल्लाह के बेटे हैं बिल्कुल पाक है और बुलंद बरतर है। इसीलिए अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि इन जालिमों के लिए खराबी है, क़यामत के दिन इन्हें दर्दनाक अजाब और दर्दनाक सजाएं होंगी। هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون ये काफिर लोग तो सिर्फ क़यामत के मुंतजर हैं कि वो अचानक इन पर आ पड़े और इन्हें खबर भी ना हो। उस दिन गहरे दोस्त भी एक दूसरे के दुश्मन सिवाय परहेजगारों के। ऐ मेरे बंदो, आज ना तो तुम पर कोई खौफ और हरास है और ना तुम बददिल और गमजदा होगे। जो हमारी आयतों पर ईमान लाए और थे ही वो फरमा बरदार मुसलमान, तुम और तुम्हारी जोड़ के लोग हशाश बशाश राजी खुशी जन्नत में चले जाओ। इनके चारों तरफ से सोने की रिकाबियां और सोने के गिलासों का दौर लगा दिया जाएगा। इनके जी जिस चीज की ख्वाहिश करेंगे और जिससे इनकी आंखें ठंडी रहें सब वहां होगा, और तुम यहां हमेशा रहोगे। यही वो जन्नत है कि तुम अपने आमाल के बदले इसके वारिस बनाए गए हो। यहां तुम्हारे लिए बकसरत मेवे हैं जिन्हें तुम खाते रहोगे। सामईन विनायतों की तफसील समाप्त कीजिए। क़यामत के दिन गैरुल्लाह की दोस्ती दुश्मनी में बदल जाएगी।
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دیکھو تو یہ مشرق قیامت کا انتظار کر رہے ہیں جو محض بے سود ہے، اس لیے کہ اس کے آنے کا کسی کو صحیح وقت تو معلوم نہیں، وہ اچانک یوں ہی بے خبری کی حالت میں آ جائے گی، اس وقت گو نادم ہو پشیماں ہو، لیکن اس سے کیا فائدہ؟ یہ گو اس کے آنے کو ناممکن سمجھتے ہیں، لیکن وہ نہ صرف ممکن بلکہ یقیناً آنے والی ہے، اور اس وقت کا یہ اس کے بعد کا کوئی عمل کسی کو کچھ نفع نہ دے گا، اس دن تو جن کی دوستیاں غیر اللہ کے لیے تھیں وہ سب دشمنیوں سے بدل جائیں گی، ہاں جو دوستی صرف اللہ تعالیٰ کے واسطے تھی وہ باقی اور دائم رہے گی، جیسے خلیل الرحمن ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا تھا کہ تم نے بتوں سے جو دوستیاں کر رکھی ہیں یہ صرف دنیا کے رہنے تک ہی ہیں، قیامت کے دن تو ایک دوسرے کا نہ صرف انکار کریں گے بلکہ ایک دوسرے پر لعنت بھیجیں گے، اور تمہارا ٹھکانہ جہنم ہوگا اور کوئی نہ ہوگا جو تمہاری امداد پر آئے۔ ابن ابی حاتم نے مرضی ہے کہ امیر المؤمنین علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، دو ایماندار جو آپس میں دوست ہوتے ہیں، جب ان میں سے ایک کا انتقال ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسے جنت کی خوشخبری ملتی ہے تو وہ اپنے دوست کو یاد کرتا ہے اور کہتا ہے، اے اللہ فلاں شخص میرا دلی دوست تھا جو مجھے آپ کے اور آپ کے رسول کی اطاعت کا حکم دیتا تھا، بھلائی کی ہدایت کرتا تھا، برائی سے روکتا تھا اور مجھے یقین دلایا کرتا تھا کہ ایک روز اللہ تعالیٰ سے ملنا ہے، پس اے اللہ آپ اسے راہ حق پر ثابت قدم رکھیے، یہاں تک کہ اسے بھی آپ وہ دکھائیے جو آپ نے مجھے دکھایا ہے، اور اس سے بھی آپ اسی طرح راضی ہو جائیں جس طرح مجھ سے راضی ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب ملتا ہے، تو ٹھنڈے کلیجوں چلا جا، اس کے لیے جو کچھ میں نے تیار کیا ہے اگر تو اسے دیکھ لیتا تو بہت ہستا اور بالکل آزاد نہ ہوتا۔ پھر جب دوسرا دوست مرتا ہے اور ان کی روحیں ملتی ہیں تو کہا جاتا ہے کہ تم آپس میں ایک دوسرے کا تعلق بیان کرو، پس ہر ایک دوسرے سے کہتا ہے کہ یہ میرا بڑا اچھا بھائی تھا اور نہایت نیک ساتھی تھا اور بہت بہتر دوست تھا۔ دو کافر جو آپس میں ایک دوسرے کے دوست تھے، جب ان میں سے ایک مرتا ہے اور جہنم کی خبر دیا جاتا ہے تو اسے بھی اپنا دوست یاد آتا ہے اور کہتا ہے، باری تعالیٰ فلاں شخص میرا دوست تھا، آپ کی اور آپ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی مجھے تعلیم دیتا تھا، برائیوں کی رغبت دلاتا تھا، بھلائیوں سے روکتا تھا اور آپ کی ملاقات نہ ہونے کا مجھے یقین دلاتا تھا، بس آپ اسے میرے بعد ہدایت نہ کرنا کہ وہ بھی وہی دیکھے جو میں نے دیکھا، اور اس پر بھی آپ اسی طرح ناراض ہو جائیے جس طرح مجھ پر غضبناک ہوئے۔ پھر جب دوسرا دوست مرتا ہے اور ان کی روحیں جمع ہوتی ہیں تو کہا جاتا ہے کہ تم دونوں ایک دوسرے کے اوصاف بیان کرو، تو ہر ایک کہتا ہے، تو بڑا برا بھائی تھا اور برا ساتھی تھا اور بدترین دوست تھا۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما اور مجاہد رحمہ اللہ اور قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، ہر دوستی قیامت کے دن دشمنی میں تبدیل ہو جائے گی مگر پرہیزگاروں کی دوستی۔ پھر فرمایا کہ ان متقین سے روز قیامت میں کہا جائے گا کہ تم غم و حراس سے دور رہو، ہر طرح سے امن و چین سے رہو سہو، یہ ہے تمہارے ایمان و اسلام کا بدلہ، یعنی باطن میں یقین و اعتقاد کامل اور ظاہر میں شریعت پر عمل۔ معتمر بن سلیمان رحمہ اللہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ قیامت کے دن جب کہ لوگ اپنی اپنی قبروں سے کھڑے کیے جائیں گے تو سب کے سب گھبراہٹ اور بے چینی میں ہوں گے، اس وقت ایک منادی ندا کرے گا کہ اے میرے بندو، آج کے دن نہ تم پر خوف ہے نہ ہراس، تو سارے کے سارے اسے عام سمجھ کر خوش ہو جائیں گے۔ وہی منادی کہے گا، وہ لوگ جو دل سے ایمان لائے تھے اور جسم سے نیک کام کیے تھے، اس وقت سوائے سچے پکے مسلمانوں کے باقی سب مایوس ہو جائیں گے۔ پھر ان سے کہا جائے گا کہ تم اور تم جیسے نعمت و سعادت کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ۔ سورہ روم میں اس کی تفسیر گزر چکی ہے، چو طرف سے ان کے سامنے طرح طرح کے ملذذ و مرغن خوش ذائقہ مرغوب کھانوں کی کشتیاں، رکابیاں اور قابیں پیش ہوں گی، اور چھلکتے ہوئے جام ہاتھوں میں لیے غلمان ادھر ادھر گردش کر رہے ہوں گے۔ تشتہی الانفس اور تشتہی الانفس دونوں قراتے ہیں، یعنی اہل ایمان جنتیوں کو مزید اور خوش بو والے اچھی رنگت والے من مانے کھانے پینے ملیں گے۔ مسند احمد میں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، سب سے ادنا مرتبے کے جنتی کے بالا خانے کی 7 منزلیں ہوں گی، یہ 6 منزل میں ہوگا اور اس کے اوپر 7 بھی ہوگی، اس کے 30 خادم ہوں گے جو صبح شام 300 سونے کے برتنوں میں اس کے لیے طعام و شراب پیش کریں گے،
हर एक में अलग अलग किस्म का अजीब व गरीब और निहायत लजीज खाना होगा। अव्वल से आखिर तक उसे खाने की इश्तिहा वैसे ही रहेगी। इसी तरह 300 सोने के प्यालों और कटोरों और गिलासों में उसे पीने की चीजें दी जाएंगी, वो भी एक से एक सिवा होगी। ये कहेगा कि ऐ अल्लाह, अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं तमाम जन्नतियों की दावत करूं, तब भी अगर मेरे यहाँ खा जाएं तो भी मेरे खाने में कमी नहीं आ सकती, और इसकी बेहतर बीवियां हूर ऐन में से होंगी और दुनिया की और बीवियां अलग होंगी, इनमें से एक एक मील भर की जगह में बैठेगी। ये रिवायत सिफत जन्ना ली अबी नुआइम में भी मौजूद है। फिर साथ ही इनसे कहा जाएगा कि ये नियमतें भी हमें इसकी वाली हैं और तुम भी यहाँ हमेशा ही रहोगे, न मौत आए न घाटा आए न जगह बदले न तकलीफ पहुंचे। फिर अल्लाह ताला इन पर अपना फज़्ल व एहसान जतलाते हैं कि तुम्हारे आमाल का बदला मैंने अपने वसी रहमत से तुम्हें ये दिया, क्योंकि कोई शख्स बगैर अल्लाह की रहमत के सिर्फ अपने आमाल की बिना पर जन्नत में नहीं जा सकता। हाँ, अलबत्त जन्नत के दर्जों में तफावत जो होगा यानी फर्क, वो नेक आमाल के तफावत यानी फर्क की वजह से। इब्न अबी हातिम में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जहन्नमी अपनी जन्नत की जगह जहन्नम में से देखेंगे और हसरत व अफसोस से कहेंगे, अगर अल्लाह ताला मुझे भी हिदायत करते होते तो मैं भी मुत्तकियों में हो जाता। और हर एक जन्नती भी अपनी जहन्नम की जगह जन्नत में से देखेगा और अल्लाह ताला का शुक्र करते हुए कहेगा कि हम खुद अपने तौर पर राह रास्त के हासिल करने पर कादिर न थे, अगर अल्लाह ताला खुद हमारी रहनुमाई न करते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हर हर शख्स की एक जगह जन्नत में है और एक जहन्नम में। बस काफिर मुमिन की जहन्नम की जगह का वारिस होगा और मुमिन काफिर की जन्नत की जगह का वारिस होगा। यही फरमान बारी ताला है कि उस जन्नत के वारिस तुम बसबब अपने आमाल से बनाए गए हो। खाने पीने के जिक्र के बाद अब अल्लाह ने मेवों और तरकारियों का बयान किया कि ये भी बकसरत मरहूब तब इन्हें मिलेंगी, जिस कसम की ये चाहें और इनकी ख्वाहिश हो। गर्व भरपूर नेमतों के साथ रब ताला की रजामंदी के घर में हमेशा रहेंगे। अल्लाह ताला हमें भी नसीब फरमाए। आमीन। إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون। बेशक गुनहगार लोग अजाब दोज़ख में हमेशा रहेंगे, ये अजाब कभी भी इनसे हल्का न किया जाएगा और वो इसी में मायूस पड़े रहेंगे, और हमने इन पर ज़ुल्म नहीं किया बल्कि ये खुद ही ज़ालिम थे, और पुकार पुकार कर कहेंगे कि ऐ मालिक दारोगा जहन्नम, आपके रब ताला हमारा काम ही तमाम कर दें। मालिक दारोगा जहन्नम कहेंगे कि तुम्हें तो हमेशा इसी में रहना है, हम तो तुम्हारे पास हक ले आए लेकिन तुम में से अक्सर लोग हक से नफरत रखने वाले हैं, क्या इन्होंने किसी काम का पुख्ता इरादा कर लिया है? तो यकीन मानो कि हम ही पुख्ता काम करने वाले हैं। क्या इनका ये ख्याल है कि हम इनकी पोशीदा बातों को और इनके मशवरों को नहीं सुनते? बराबर सुन रहे हैं, बल्कि हमारे भेजे हुए फरिश्ते इनके पास ही लिख रहे हैं। सामईन, अब इन आयतों की तफसीर समाप्त कीजिए। जहन्नमी मौत की तमन्ना करेंगे। गुज़िश्ता आयतों में चूंकि नेक लोगों का हाल बयान हुआ था, इसलिए यहाँ बदबख्तों का हाल बयान हो रहा है कि ये गुनहगार जहन्नम के अजाबों में हमेशा रहेंगे। एक घड़ी भर भी इन्हें इन अजाबों में तख़फ़ीफ़ ना होगी और इसमें वो ना उम्मीद महज होकर पड़े रहेंगे, हर भलाई से वो मायूस हो जाएंगे। हम जुल्म करने वाले नहीं बल्कि इन्होंने खुद अपनी बदामालियों की वजह से अपनी जान पर आप ही जुल्म किया। हमने रसूल भेजे, किताबें नाज़िल फरमाई, हुज्जत कायम कर दी, लेकिन ये अपनी सरकशी से, इस्यान से, तुग़यान से बात न आए, इस पर ये बदला पाया। इस पर अल्लाह ताला का कोई जुल्म नहीं और न अल्लाह ताला अपने बंदों पर जुल्म करते हैं। ये जहन्नमी मालिक यानी दारोगा जहन्नम को पुकारेंगे। सही बुखारी में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर पर इस आयत की तिलावत की और फरमाया, ये मौत की आरजू करेंगे ताकि अजाब से छूट जाए, लेकिन अल्लाह ताला का ये फैसला हो चुका है। सूरह फातिर आयत नंबर 36। ला युक्बा अलैहिम फयमूतू वला युखफ्फफ अनहुम मिन अज़ाबिहा।
یعنی نہ تو انہیں موت آئے گی اور نہ عذاب کی تخفیف ہوگی. اور سورہ اعلیٰ کی آیت نمبر 11, 12 اور 13 میں فرمایا وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى الَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَى. یعنی وہ بدبخت اس نصیحت سے علیحدہ ہو جائے گا جو بڑی سخت آگ میں پڑے گا, پھر وہاں نہ مرے گا اور نہ جیے گا. پر جگیے داروں کو جہنم سے نہایت لجاجت سے کہیں گے کہ آپ ہماری موت کی دعا اللہ تعالیٰ سے کیجیے, تو وہ جواب دیں گے کہ تم اسی جہنم میں پڑے رہنے والے ہو, مرو گے نہیں. ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں مکس 1000 سال ہے, یعنی نہ مرو گے نہ چھٹکارا پاؤ گے نہ بھاگ سکو گے. پھر کفار و مشرکین کی سیاہ کاری بیان ہو رہی ہے کہ جب ہم نے ان کے سامنے حق کو پیش کر دیا, واضح کر دیا, تو انہوں نے اسے ماننا تو ایک طرف اس سے نفرت کی, ان کی طبیعت ہی اس طرف مائل نہ ہوئی, حق اور حق والوں سے نفرت کرتے رہے, اس سے روکتے رہے, ہاں ناحق کی طرف مائل رہے, ناحق والوں سے ان کی خوب بنتی رہی. بس تم اپنے نفس کو ہی ملامت اور کوسو اور اپنے اوپر ہی افسوس کرو, لیکن آج کا افسوس بھی بے فائدہ ہے. پھر آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انہوں نے بدترین مکر اور زبردست داؤ کھیلنا چاہا ومکروا مکرا ومکرنا مکرا وهم لا يشعرون, یعنی انہوں نے مکر کیا اور ہم نے بھی اس طرح مکر کیا کہ انہیں پتا بھی نہ چلا. مشرکین حق کو ٹالنے کے لیے طرح طرح کی ہیلا سازیاں کرتے رہتے تھے, اللہ تعالیٰ نے بھی انہیں دھوکے نہیں رکھا, اور اس کا وبال جب تک ان کے سروں پر نہ آ گیا ان کی آنکھ. اسی لیے اس کے بعد ہی اللہ نے فرمایا کہ کیا ان کافروں کا گمان ہے کہ ہم ان کی پوشیدہ باتیں اور خفیہ سرگوشیاں نہیں سن رہے. ان کا یہ گمان بالکل غلط ہے, ہم تو ان کے دلوں کے بھیدوں تک سے واقف ہیں. قل ان كان للرحمن ولد فانا اول العابدین سبحان رب السماوات والارض رب العرش عما يصفون فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد للحق وهم يعلمون ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. اے نبی کہہ دیجئے اگر بالفرض رحمان کی اولاد ہو تو میں سب سے پہلے عبادت گزار ہوتا. آسمان و زمین اور عرش کے رب اللہ تعالیٰ جو کچھ یہ بیان کرتے ہیں اس سے بہت پاک ہیں. اب آپ انہیں اسی بحث و مباحثے اور کھیل کود میں چھوڑ دیجئے یہاں تک کہ انہیں اس دن سے سابقہ پڑ جائے جن کا یہ وعدہ دیے جاتے ہیں. وہی اللہ تو ہے کہ جو آسمانوں میں بھی معبود ہے اور زمین میں بھی, وہی قابل عبادت ہے اور وہ بڑی حکمت والے اور پورے علم والے ہیں, اور وہ بہت برکتوں والے ہیں جس کے پاس آسمان و زمین اور ان کے درمیان کی بادشاہت ہے. قیامت کا علم بھی اللہ ہی کے پاس ہے, اور اللہ ہی کی جانب تم سب لوٹائے جاؤ گے. جنہیں یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے سوا پکارتے ہیں وہ شفاعت کرنے کا اختیار نہیں رکھتے, ہاں مستحق شفاعت وہ ہیں جو حق بات کا اقرار کریں اور انہیں علم بھی ہو. اگر اے نبی آپ ان سے دریافت کریں کہ انہیں کس نے پیدا کیا ہے تو یقیناً یہ جواب دیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے, پھر یہ کہاں الٹے جاتے ہیں. اور پیغمبر کا اکثر یہ کہنا کہ اے میرے رب یقیناً یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان نہیں لاتے, بس آپ اے نبی ان سے منہ پھیر لیجئے اور رخصتانہ سلام کہہ دیجئے, انہیں خود ہی معلوم ہو جائے گا. سامعین دلاتوں کی تفصیل سماعت کیجیے اللہ تعالیٰ کے صفات کاملہ اور کفار کی حد دھرمی کا بیان. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اعلان کر دیجیے کہ اگر بالفرض اللہ تعالیٰ کی اولاد ہو تو مجھے سر جھکانے میں کیا تعمل ہے, نہ میں اللہ کے فرمان سے سرتابی کروں نہ اللہ کے کسی حکم کو ٹالوں. اگر ایسا ہوتا تو سب سے پہلے میں اسے مانتا اور اسے اقرار کرتا, لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات ایسی نہیں جس کا کوئی ہمسر اور جس کا کوئی کپو ہو, یعنی برابر کا. یاد رہے کہ بطور شرط کے جو کلام وارد کیا جائے اس کا وقوع ضروری نہیں بلکہ امکان بھی ضروری نہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ زمر کی آیت نمبر 4 میں فرمایا
لو أراد الله ويتخذ ولدا لصفى مما يخلق ما يشاء. الآية يعني اگر اللہ تعالیٰ اولاد کی خواہش کرتے تو اپنی مخلوق میں سے جسے چاہتے چن لیتے، لیکن اللہ تعالیٰ تو اس سے بالکل پاک ہے. اللہ تعالیٰ کی شان وحدانیت یعنی اکیلے تنہا تنہا سچے معبود ہونا اور سب پر غالب ہونا اس بات کے بالکل خلاف اور منافی ہے. بعض مفسرین نے عابدین کے معنی انکاری کے بھی کیے ہیں، جیسے سفیان ثوری رحمہ اللہ. صحیح بخاری میں ہے کہ عابدین نون سے مراد یہاں اول الزاہدین ہے، یعنی اگر اللہ تعالیٰ کی اولاد ہو تو سب سے پہلا انکار کرنے والا میں ہی ہوتا، اور یہ عابدہ یعبدو کے بعد سے ہے، اور جو عبادت کے معنی میں ہوتا ہے وہ عابدہ یعبدو سے ہوتا ہے. اسی کی شہادت یعنی گواہی میں یہ واقعہ بھی ہے کہ ایک عورت کے نکاح کے 6 ماہ بعد بچہ ہوا. عثمان رضی اللہ عنہ نے اسے رجم کرنے کا حکم دیا، یعنی سزا میں پتھر مار کر اس کو ختم کر دینے کا حکم دیا، لیکن علی رضی اللہ عنہ نے اس کی مخالفت کی اور فرمایا اللہ تعالیٰ کی کتاب میں ہے وحملہ وفصالہ 30 شہرا، یعنی حمل کی اور دودھ چھٹائی کی مدت 2.5 سال کی ہے. اور جگہ اللہ عزوجل نے فرمایا وفصالہ فی عامین، 2 سال کے اندر اندر دودھ چھڑانے کی مدت ہے. عثمان رضی اللہ عنہ ان کا انکار نہ کر سکے اور فوراً آدمی بھیجا کہ اس عورت کو واپس کرو. یہاں بھی لفظ عابدہ ہے یعنی انکار نہ کر سکے. ابن وہب کہتے ہیں عابدہ کے معنی نہ ماننا انکار کرنا ہے. شاعر کے شعر میں بھی عابدہ انکار کے اور نہ ماننے کے معنی میں ہے، لیکن اس قول میں نظر ہے اس لیے کہ شرط کے جواب میں یہ کچھ ٹھیک طور پر لگتا نہیں. اسے ماننے کے بعد مطلب یہ ہو جائے گا کہ اگر رحمان کی اولاد ہے تو میں پہلے انکاری ہوں، اور اس میں کلام کی خوبصورتی قائم نہیں رہتی. ہاں صرف یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان شرط کے لیے نہیں بلکہ نفی کے لیے ہے، جیسا کہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے منقول بھی ہے. تو اب مضمون کلام یہ ہوگا کہ چونکہ رحمان یعنی اللہ تعالیٰ کی اولاد نہیں، پس میں اے لوگوں اس کا پہلا گواہ ہوں. قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ کلام عرب کے محاورے کے مطابق ہے، یعنی نہ رحمان کی اولاد نہ میں اس کا قائل و عابد. ابو صخر رحمہ اللہ فرماتے ہیں مطلب یہ ہے کہ میں تو پہلے ہی اللہ کا عابد ہوں کہ اللہ کی اولاد ہے ہی نہیں، اور میں اللہ کی توحید کو ماننے میں بھی آگے آگے ہوں. مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں میں اس کا پہلا عبادت گزار ہوں اور موحد ہوں اور تمہاری تکذیب کرنے والا ہوں. امام بخاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں میں پہلا انکاری ہوں. یہ دونوں لغت ہیں عابد اور عابد، اور اول ہی زیادہ قریب ہے اس وجہ سے کہ یہ شرط و جزا ہے، لیکن ہے یہ ممتنع اور محال محض ناممکن. سدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اگر اللہ کی اولاد ہوتی تو میں اسے پہلے مان لیتا کہ اس کی اولاد ہے، لیکن وہ تو اس سے بالکل پاک ہے کہ اللہ کی کوئی اولاد ہو. ابن جریر رحمہ اللہ اسی کو پسند فرماتے ہیں، اور جو لوگ ان کو نافیہ بتلاتے ہیں ان کے قول کی تردید کرتے ہیں. اسی لیے باری تعالیٰ عز و جل فرماتے ہیں کہ آسمان و زمین اور تمام چیزوں کے خالق اس بات سے بالکل پاک اور بہت دور ہیں اور بالکل منزہ ہیں کہ اللہ کی کوئی اولاد ہو. وہ تو تنہا ہیں، اکیلے ہیں، ایک ہیں، بے نیاز ہیں. اللہ کے جیسا نہ کوئی ہے، اور نہ اللہ کے برابر کوئی ہے، اور نہ ہی اللہ کی کوئی اولاد اور بیوی ہے. ارشاد ہوتا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اپنی جہالت میں غوط کھاتے چھوڑ دیجئے اور دنیا کے کھیل تماشوں میں مشغول رہنے دیجئے. اسی غفلت میں ان پر قیامت ٹوٹ پڑے گی، اس وقت اپنا انجام معلوم کر لیں گے. پھر ذات حق کی بزرگی اور عظمت اور جلال کا مزید بیان ہوتا ہے کہ زمین و آسمان کی تمام مخلوقات اللہ کے عبادت گزار ہیں، اللہ کے سامنے پست و عاجز ہے. وہ اللہ تعالیٰ حکمت والے ہیں اور علم والے ہیں. جیسے اور آیت میں ہے کہ زمین و آسمان میں اللہ تعالیٰ وہی ہے، یعنی زمین میں جو اللہ ہے وہی آسمان میں ہے، اور جو آسمان میں ہے وہی زمین میں ہے، یعنی اللہ ایک ہی ہے، کئی سارے نہیں. ہر پوشیدگی اور ظاہر کو اور تمہارے ہر ہر عمل کو جانتے ہیں. وہ سب کے خالق و مالک، سب کے رچانے اور بنانے والے، سب پر حکومت و سلطنت رکھنے والے، بڑی برکتوں والے ہیں. وہ تمام عیبوں سے، کل نقصانات سے پاک ہیں. وہ سب کے مالک ہیں، بلندیوں اور عظمتوں والے ہیں. کوئی نہیں جو اللہ کے حکم کو ٹال سکے، کوئی نہیں جو اللہ کی مرضی بدل سکے. ہر ایک پر قابض وہی ہے، ہر ایک کام اللہ کی قدرت کے ماتحت ہے. قیامت کے آنے کے وقت کو اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں، اللہ کے سوا کسی کو قیامت کے آنے کا ٹھیک وقت کا علم نہیں.
सारी मखलूक अल्लाह ही की तरफ लौटाई जाएगी, वो हर एक को अपने अपने आमाल का पूरा पूरा बदला देंगे। फिर आगे इरशाद होता है कि ऐ नबी, इन काफिरों के माबूदान बातिल जिन्हें ये अपना सिफारिश ख्याल किए बैठे हैं, इनमें से कोई भी सिफारिश के लिए आगे बढ़ नहीं सकता, किसी की शफाअत यानी सिफारिश इन्हें काम न आएगी। इसके बाद का इस्तिस्ना मुनक़ता है, यानी लेकिन जो शख्स हक का इकरारी और शाहिद हो और वो खुद भी बसीरत व बसारत पर यानी इल्म मारिफत वाला हो, उसे अल्लाह ताला के हुक्म से नेक लोगों की शफाअत कार आमद होगी। इनसे अगर ऐ नबी आप पूछें कि इनके खालिक कौन है, तो ये करार करेंगे कि अल्लाह ताला ही है। अफसोस के पैदा करने वाले उसी अकेले अल्लाह ताला को मानने के बावजूद भी फिर इबादत दूसरों की भी करते हैं जो महज मजबूर और बिल्कुल बेकुदरत है, और कभी अपनी अकल को काम में नहीं लाते कि जब पैदा उसी अकेले अल्लाह ने किया तो हम दूसरे की इबादत क्यों करें। जहालत व गबावत कुल ज़हनी और बेवकूफ़ी इतनी बढ़ गई है कि ऐसी सीधी सी बात मन के दम तक समझ में न आई, बल्कि समझाने से भी न समझे। इसीलिए ताज्जुबन इरशाद हुआ कि इतना मानते हुए फिर क्यों औंधे हुए जाते हो। फिर इरशाद है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना ये कहना कहा, यानी अपने रब ताला की तरफ शिकायत की और अपनी कौम की तकदीर का बयान किया कि ये ईमान कबूल नहीं करते। जैसे अल्लाह ताला ने सूरह फुरकान की आयत नंबर 30 में फरमाया, وقال الرسول يا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا, यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये शिकायत अल्लाह ताला के सामने होगी कि ऐ अल्लाह, ऐ मेरे रब, मेरी उम्मत ने इस कुरान को छोड़ रखा था। इमाम इब्न जरीर रहिमहुल्लाह भी यही तफसीर करते हैं। इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह फरमाते हैं, इब्न मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु की क़िराअत وقال الرسول يا رب هؤلاء, मुजाहिद रहिमहुल्लाह फरमाते हैं, अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल नक़ल फरमा रहे हैं। क़तादा रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि ये तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल है, अपने रब ताला के सामने अपनी कौम की शिकायत पेश करते हैं। इब्न जरीर रहिमहुल्लाह ने पीलीही की दूसरी क़िराअत लाम के ज़बर के साथ भी नकल की है। इसकी एक तौजीह तो ये हो सकती है कि ये नस्मउ सिर्रहुम व नजवाहुम पर मक़तूफ है, दूसरे ये कि यहाँ फ़िअल मुक़द्दर माना जाए यानी क़ाला को मुक़द्दर माना जाए। दूसरी क़िराअत यानी लाम के ज़ेर के साथ जब हो तो ये अत्फ़ होगा, वइंदहु इल्मु सआती पर तो तकदीर यूँ होगी कि क़यामत का इल्म और उस कौल का इल्म अल्लाह के पास है। सूरे के इख्तिताम पर इरशाद होता है कि मुशरिकीन से ऐ नबी आप मुंह मोड़ लीजिए और इनकी बदजुबानी का बदकलामी से जवाब न दीजिए, बल्कि इनके दिल पर जाने की खातिर कौल और फ़िअल में दोनों बेनंदी बरतिए। कह दीजिए कि सलाम है, इन्हें अभी हकीकत हाल मालूम हो जाएगी। इसमें रब्बे खुद्दूस की तरफ से मुशरिकीन को बड़ी धमकी है और यही हो कर भी रहा कि इन पर अजाब आया जो इनसे टल न सका। हक जल्ला वाला ने अपने दीन को बुलंद वबाला किया, अपने कलीमे को चौतरफ फैला दिया, अपने मुवहिद मुमिन और मुस्लिम बंदों को कवि और मजबूत कर दिया, और फिर इन्हें जिहाद के और जिला वतन करने के अहकाम देकर इस तरह दुनिया में गालिब कर दिया कि अल्लाह ताला के दीन में बेशुमार आदमी दाखिल हुए और मशरिक़ व मग़रिब में इस्लाम फैल गया। फ़अल्हम्दुलिल्लाह वल्लाहु आलम।